وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في دعائه المستجاب: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وقال: لا يؤمن أحدكم حتى يكون أحباب طبعا بما جئت به، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بہت محبت کے قابل میرے دینی ایمانی بھائیو، دنیا میں آنے والا ہر انسان ہدایت کا سخت محتاج ہے، چاہے مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا ہو یا نان مسلم کے گھر میں پیدا ہوا ہو، سب کو ہدایت کی ضرورت ہے. نان مسلم کو جو ہدایت کی ضرورت ہے وہ سب سے پہلے ایمان کی، ایمان والوں کو ایمان لانے کے بعد ایمان کے درجات بڑھانے والے اعمال کی طرف لگنے کی ہدایت کی ضرورت ہے. یہ آکسیجن ہے جس کی 24 گھنٹے ضرورت ہے، ہر اس وقت ضرورت ہے. ہدایت کی ضرورت کان کو بھی ہے، آنکھ کو بھی ہے، دل دماغ کو بھی ہے، ہاتھوں کو بھی ہے، ہمیں بھی ہے، ہماری بیوی کو بھی ہے، ہمارے بچوں کو بھی ہے، رات کو بھی ہے، دن کو بھی ہے، تجارت میں بھی ہے، بازار میں بھی ہے، مسجد میں بھی ہے، حتیٰ کہ زندگی کے اخیر لمحے تک ہے. اللہم من احییتہ منا فاعی علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. جب تک ایمان کی حالت میں ہماری روح یہاں سے نہ نکلے وہاں تک چوکنا ہونے کی ضرورت ہے، وہاں تک چوکنا ہونے کی ضرورت ہے. یہ دنیا میں جتنی بے چینی ہے، انفرادی طور پر ہو، اجتماعی طور پر ہو، یہ سب ہدایت کے نہ ہونے کے نتیجے میں. اللہ کے گھر میں بیٹھ کر خدا پاک کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں، اس مرد مومن کو ہدایت تامی مل گئی، جس عورت کو ہدایت تامہ مل گئی، وہ چین اور سکون میں ہے، وہ غریبے میں چین میں ہے، وہ ماہواری میں چین میں ہے، وہ خوبصورتی میں چین میں ہے، وہ بدصورتی میں چین میں ہے، جس پوزیشن میں ہے وہ چین اور سکون میں ہے. چین اور سکون کے ختم ہونے کی بنیاد بے دینی ہے. اس لیے ہدایت کی مستقل دعا مانگی گئی سورہ فاتحہ ہے، معمولی نہیں ہے سورہ فاتحہ. یہ الگ بات ہے کہ ہمیں سورہ فاتحہ کا احساس نہیں ہے، یہ ایسی جامع معنی سورت تھی. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحاباؤں کے قافلے کے ساتھ جا رہے ہیں اور وہاں لوگوں سے کھانا مانگا کسی بستی والوں سے، بستی والوں نے کھانا نہیں دیا، تم پھرے ہوئے لوگ ہو، انہوں نے دعا مانگا، اے اللہ کھانے کا انتظام کر، ہم سفر میں ہیں. اور عربوں میں تو صحابت کا مزاج تھا، لیکن ہمیں مسلمان سمجھ کر کھلاتے نہیں ہے، لیکن تو قادر مطلق ہے، ادھر دعا مانگ رہے اور ادھر چودھری چودھری کو اللہ سام دسا دے، سام دسا. پریشان ہو گئے، منتر والے آئے، فرق نہیں پڑ رہا. اس نے کہا وہ قافلہ آیا ہے، پوچھو ان کو، اگر وہ کچھ پڑھ کر کے دم کرے تو یہ منتر کرے اور ختم ہو جائے. دوڑے دوڑے آئے، فرمایا تم میں کوئی جھاڑ پھوک والا ہے؟ جی ہے. کیا ضرورت ہے کہ ہمارے آدمی کو سانپ نے ڈسا ہے؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ خود تشریف لے گئے یا ان کے مقتدیوں میں سے کوئی سانپ گئے اور انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کیا. شرط لگائی 30 بکریانوں پر، اس کے بغیر میں دم کرنے والا نہیں، کیونکہ جو لوگوں نے ان کو کھلایا نہیں تھا اسلام کی بغاوت میں، اس لیے انہوں نے یہ کہا کہ میں دم کروں گا جب کہ تم 30 بکریاں دو. انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھا اور وہاں سانپ کے ڈسے ہوئے آدمی کو، جس پر کتنا علاج کر چکے تھے، کتنی دوائیاں کر چکے تھے، فرق نہیں ہو رہا تھا،
اور اسی سورہ فاتحہ سے یہ کشوا ہو گئے. 30 بکریا لے کر کے کھینچ کر گیا ہے اور اپنے امیر صاحب کو کہا یا ساتھیوں کے سامنے مذاکرہ کیا تو کسی نے کہا قرآن پڑھ کر تم نے دنیا کمائی ہے, شاید حرام نہ ہو, ہم اللہ کے رسول کو پوچھیں گے. اللہ کے رسول کی خدمت میں آئے, اللہ کے رسول کو پوچھا, آپ نے فرمایا یہ رزق ہے. جب انہوں نے منع کیا تھا تو اللہ پاک نے تمہارے لیے سانپ کو ڈسوایا اور سانپ کو ڈسوا کر تمہارے منتر کے ذریعے سے فرق کروایا اور تمہاری روزی کا انتظام. جس مسلمان کے پاس ایسا قرآن موجود ہو وہ فقیر کا بچہ بنا بیٹھا ہے, وہ اپنے آپ کو بھکاری سمجھ رہا ہے, چھوٹی چھوٹی تعویذوں پر یقین ہے اور قرآن مجید کا یقین دلوں کی گہرائیوں سے نکل گیا. عالمگیر کا زمانہ ہے, عالمگیر رحمتہ اللہ علیہ تختِ شاہی پر بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک فقیر کا بچہ مانگنے آیا. عالمگیر نے کہا اس کو پکڑ کے لاؤ. پکڑ کے لایا گیا, فرمایا تو فقیر ہے. جی حضرت میں فقیر ہوں. ارے تو فقیر ہے. جی حضرت میں فقیر ہوں. فرمایا تیرے پاس سورہ فاتحہ نہیں ہے. حضرت میرے پاس سورہ فاتحہ تو ہے لیکن میں فقیر ہوں. حضرت نے فرمایا نادان, تم نے قرآن کی قدر نہیں کی. یہ ہندوستان کی حکومت پر بیٹھنے والا بادشاہ عالمگیر رحمت اللہ علیہ کہہ رہے ہیں, جنہوں نے تخت شاہی پر بیٹھ کر قرآن مجید نہیں کیا تھا, وہ جانتے تھے حکومتوں میں کچھ نہیں ہے, قرآن میں سب کچھ رکھا ہوا ہے. اور وہاں بچے کو کمرے میں بند کیا اور کہا جب تک قرآن پڑھ کے نور پیدا نہیں کروائے گا اور آسمانوں سے نور نہیں اتروائے گا وہاں تک یہ دروازہ کھلنے کا نہیں. دروازہ بند کر دیا اور دراز کی دروازے میں ایک وزیر کو کہا جب تک اجالا باہر نہ آئے, قرآن کی روشنی نہ آئے وہاں تک دروازہ نہیں کھولنا. اب بچے کو طے ہو گیا کہ اس کے بغیر دروازہ کھلنا نہیں. جب چاروں طرف سے دروازے بند ہو جاتے ہیں تب اللہ آتے ہیں. اسی لیے فقیروں کو اللہ جلدی ملتا ہے, تکلیف والوں کو اللہ جلدی ملتا ہے, مصیبت والوں کو اللہ جلدی ملتا ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد کو اللہ نے لے لیا, والدہ کو لے لیا, ان کے دادا عبد المطلب کو لے لیا, ابو طالب کو بھی لے لیا, حضرت خدیجہ کو بھی لے لیا. اللہ رلا ہے نبی رو, تم رو گے تو میں ملوں گا, جہاں دل ٹوٹتا ہے وہاں میں ملتا ہوں. فرمایا آج لوگ پیسوں میں اللہ کو تلاش کرتے ہیں, آج لوگ خوشحالیوں میں اللہ کو تلاش کرتے ہیں. ہاں اگر تم خوشحالی میں تلاش کرنا چاہو اس کا راستہ الگ ہے, مالداری میں تلاش کرنا چاہو اس کا راستہ الگ ہے. بننا پڑے گا عثمان غنی کی طرح. فرمایا رونا پڑے گا عثمان غنی کی طرح, ہنسنے سے کسی کو اللہ نہیں ملا, رونے سے ملا ہے. فرمایا یہ عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ نے بچے کو کمرے میں بند کیا, بچے نے سورہ فاتحہ پڑھنا شروع کیا. اے اللہ سورہ فاتحہ کی برکت سے نور کر دے. اجالا ہوا, وزیر نے فوراً دروازہ کھولا, بچے کا چہرہ نور سے بھرا ہوا ہے. ہمارے یہاں نارگڑھ میں ایک بچہ تھا, سورہ رحمان بہت پڑھتا تھا اور 600 بچوں میں فرسٹ پوزیشن پر کامیاب ہوا. ایک مرتبہ وہ کہنے لگا مولوی صاحب میں کلاس میں گیا تو وہاں اسٹوڈنٹ اور ساری لڑکیاں کہنے لگی کیا پاؤڈر لگا کر کے آیا. اس نے یہ کام بولا نا, میں نے سورہ رحمان پڑھا تھا لیکن بعد میں چہرے کو چمکانے کے لیے سے پڑھتا پڑھنے لگا تو وہ چیز نہیں ملی, نیت بدل گئی. پہلے پڑھتا تھا اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے. ارے میرے عزیزوں عرفان کی قسم قرآن سے بڑھ کر کوئی نسخہ نہیں ہے. عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ دروازہ کھولا گیا, بچے کو پکڑ کر لے جایا گیا, بچہ نورانی ہے. عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ نے سینے سے لگایا اور فرمایا اس بچے کو کھانا دے دو. عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ نے روتے روتے فرمایا بیٹا تو یہ مت سمجھنا کہ مجھے تو کمرے میں بند کر دیا تھا اور بادشاہ تخت شاہی پر موج کر رہا تھا, بیٹا جب سے تیرا کھانا بند کیا ہے عالمگیر نے بھی کھانا بند کر دیا ہے. میں نے تجھے قرآن سمجھانے کے لیے بیٹا یہ کام کیا ہے, بیٹا مجھے معاف کر دے. میرے عزیزوں یہ قرآن گھروں میں موجود ہو اور مسلمان اوروں کی رہبری میں چلے. ہاں یہ تعویذ تو کچھ نہیں ہے, اصل تعویذ تجھے فاتحہ ہے, اصل تعویذ صلاۃ الحاجہ ہے, اصل تعویذ صلاۃ التوبہ ہے, اصل تعویذ قرآن کو سینے سے لگانا ہے. پڑھ کر کے دیکھو ہمارے جتنے بڑے گزرے ہیں, چاہے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہوں, صابر کلیری رحمۃ اللہ علیہ ہوں, یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے قرآن کو سینے سے لگایا تھا. قرآن پڑھتے جاؤ, ہدایت لیتے جاؤ اور ہمارا اللہ اتنی آسانی پیش کرتا ہے. حضرت امام احمد ابن حنبل نے اللہ تعالیٰ سے فرمایا اللہ پاک تیرے قرب کے لیے تجھ سے
سے قریب ہونے کے لیے کیا چیز ہے؟ فرما قرآن سمجھ کر کہ بغیر سمجھے کہ جیسے بھی پڑھو. سمجھ کر کہا ہوتا تو جو پڑھے نہیں ہے ان کا کیا معاملہ ہوتا؟ اگر کوئی آدمی بغیر سمجھے بھی ادب کے ساتھ قرآن کو پڑھنا شروع کرے گا تو دل کی گہرائیوں میں الہام آنا شروع ہوگا. یہ کر تو باپ ہے بچے سے اس طرح بات کر, یہ ہے ہدایت. اس سے نہیں ہونا بیوی سے اس طرح بات کر, اس سے نہیں ہونا تجھے بیوی بھاگ جائے گی. اللہ آٹومیٹک اس کے جذبات کو قرآن کے نتیجے میں کنٹرول میں کرے گا. ہمارے ایک جگہ جانا ہوا تو ایک بوڑھے میاں تھے, بہت دعائیں دینے لگے, چہرے سے ایک نور ٹپک رہا تھا. میں نے ان کے والد کو کہا ان کے بچے کو کہا مانو نہ مانو تمہارا باپ راتوں میں رونے کا آدی ہے. مولانا میرا باپ صرف راتوں میں تہجد نہیں پابندی سے 200 رکعت نفل پڑھنے کا معمول ہے. آج کے زمانے کی بات کر رہا ہوں. میں نے ان کے بچے کو کہا باپ کی قدر کر لینا, آہ نکلی تو تمام برباد ہو جاؤ گے. خدا باپ کی قسم بچہ جو قرآن پڑھتا ہے ہر آیت کے پیچھے فرشتے ہیں, اس آیت کی تم مقدار پوری کرو گے تو اس آیت کی سیکیورٹی آپ کے ساتھ ہو جائے گی. مثال کے طور پر حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر, یہ قرآن کی آیت ہے. ایک آدمی کثرت سے پڑھتا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, ان ہر آیت کے پیچھے فرشتوں کا نظام ہے. کوئی بھی آدمی چاہے غریب ہو یا مالدار, حالات میں ہو یا نہ ہو, بیمار ہو یا تندرست ہو, جب کثرت سے قرآن کی کسی آیت کو پڑھے گا تو اس کے نتیجے میں اس آیت کے پیچھے اللہ پاک نے جو فرشتے رکھے ہیں وہ فرشتوں کا نظام اس کے ساتھ ہو جائے گا. ہدایت کی سخت ضرورت ہے, اسی لیے اللہ کے رسول نے دعا میں کہا. کیسی سخت ضرورت ہے کہ ہدایت کی دعا ہر رکعت میں مانگی گئی. اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ مجھے سیدھے راستے کی ہدایت دے, یعنی صحیح سوجا دے. جن کو صحیح نہیں سوچتا وہ زہر کی گولی کھاتے ہیں, جن کو صحیح نہیں سوچتا وہ اپنے بچے کا پیٹ چاک کر دیتے ہیں, جن کو صحیح نہیں سوچتا وہ اپنی ماں کو مارتے ہیں, جن کو صحیح نہیں سوچتا اپنی بیوی پر ظلم کرتے ہیں. بھائی کے پاس ہدایت بھی دعا کرو اللہ ہدایت دے. اور یہ بات سن لو, ہدایت پیسوں سے نہیں ملتی, ہدایت مالداری سے نہیں ملتی, ہدایت خوبصورتی سے نہیں ملتی, ہدایت براہ راست اوپر سے آتی ہے جہاں اترتی. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب, بہت بڑا احسان تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر, اور ابو طالب نے آپ کو بہت اچھا رکھا ہے. حتیٰ کہ کفار مکہ نے آ کر کے کہا ابو طالب کو, ابو طالب اپنے بھتیجے کو تم نے جو پناہ دی ہے وہ پناہ واپس کھینچ لو, ہم ان کو سزا دینا چاہتے ہیں. ابو طالب نے اپنے بھتیجے یعنی محمد رسول اللہ کو بلایا اور یوں کہا کہ ذرا یہ لوگ میرے پاس آئے تھے, لہذا ایسا کرو کہ تم یہ کام کرنا چھوڑ دو. اللہ کے رسول نے چچا کی طرف دیکھا اور کہا چچا کیا بات کر رہے ہو؟ اگر پوری دنیا مل کر میرے ہاتھ میں سورج رکھ دے, یعنی سورج گرم ہوتا ہے جتنی گرمی دکھانی ہو دکھا لے, اور بائیں ہاتھ میں چاند رکھ دے چاند ٹھنڈا ہوتا ہے یعنی جتنی للچانا ہو اور لالچ دینی ہو دے دے. فرمایا لیکن جس کام کو مجھے دیا گیا ہے میرے کندھوں پر میں اس کو کر کے رہوں گا. ابو طالب نے کندھے پر ہاتھ مارے ہوئے کہا بھتیجے کام کرتے رہیے, میرے جیتے جی آپ کو کوئی چھیڑے گا نہیں. اللہ کے رسول کا دل کتنا خوش ہوا ہوگا ابو طالب کے اس احسان پر. ایک مرتبہ ابو طالب کے پاس کفار مکہ ایک اچھا بچہ لے کر گیا ہے, دکھنے میں تھوڑا خوبصورت تھا, اللہ کے رسول کی خوبصورتی کا تو کیا کہنا. وہ عرب کا ایک بچہ تھا اور یوں کہا کہ ابو طالب بھتیجا ہی بنانا ہے تو اس بچے کو بنا لو, اور محمد کو جو تم نے بھتیجا مانا ہے اس کو ہٹا دو. ابو طالب نے کہا کیسی نادانی کی بات کرتے ہو, میں اپنے اصلی بھتیجے کو چھوڑ کر کسی اور کو بناؤں؟ یہ تو مجھ سے نہیں ہو سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر احسان تھا, موت کا موقع ہے. ابو طالب گئے اور یوں کہا ہے میرے چچا آپ نے مجھے بڑے دکھ میں ساتھ دیا ہے. عبد المطلب کا انتقال ہو رہا ہے, انتقال کے موقع پر ابو طالب کو بلایا اور یوں کہا کہ دیکھ بیٹا یہ یتیم بچہ ہے, میں دنیا سے جا رہا ہوں, اس کا باپ نہیں ہے, اس کو اپنے بچے کی طرح تو رکھنا. عبد المطلب نے ابو طالب کے حوالے کیا اور کوئی آج نہیں آنے گی, موت کا موقع ہے, آپ جا کر کے بیٹھ گئے. چچا کلمہ پڑھ لو فقط, آگے کا معاملہ میں نہیں مٹ لوں گا, میں اللہ سے سفارش کر لوں گا.
جہل موجود ہے, ابو جہل نے ہار گرائی, تو ابو طالب اللہ ابو طالب یہ کہہ کر دنیا سے گئے کہ میں آگ کو مذہب پر ترجیح دیتا ہوں. اللہ کے رسول رو رہے ہیں, استغفار کرنا شروع کیا, اللہ کی طرف سے حکم آیا, نبی جی چاہے چچا کا احسان تھا لیکن ایمان تو نہیں تھا, آپ ان کے لیے استغفار نہیں کر سکتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت غم ہوا, لیکن اللہ کا یہ قانون ہے. تجلیات قدسیہ میں ایک واقعہ لکھا ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام کے والد ماجد آزر تھا, یہ آزر بت بناتے تھے, مورتیوں کو تقسیم کرتے تھے. یہ حضرت ابراہیم کی بات باپ نے نہیں مانی, تو حضرت ابراہیم کل قیامت کے دن اپنے والد کے پاس آزر کے پاس جائیں گے اور کہیں گے کہ ابا دنیا میں تم نے میری نہیں مانی ہے, آج میری مانو گے؟ پریشان ہوں گے ابا, تو کہیں گے بیٹا کیوں نہ مانوں, آج تو میں تیری ماننے والا ہوں. فرمایا چلو میں اللہ کے دربار میں تمہاری سفارش کروں. حضرت ابراہیم جیسا جلیل القدر امام, فرمایا نبی اور جلیل القدر نبی اپنے باپ کو لے کر اللہ کے دربار میں آئیں گے اور فرمائیں گے کہ اللہ تجھے کہا تھا تو مجھے کبھی رسوا نہیں کرے گا, اس سے بڑی کیا رسوائی ہو سکتی ہے, میرا باپ جہنم میں جائے, میں سفارش کرتا ہوں. جو ہی یہ بات کرنا شروع کریں گے تو ان کے باپ آزر کو بچو کی شکل میں حضرت ابراہیم کے قدموں میں اللہ ڈالے گا, بچو ہوتا ہے اس کی شکل میں, حضرت ابراہیم سمجھ جائیں گے اللہ باپ کی طرف سے اجازت نہیں ہے. نبی ابراہیم ہے, باپ کو ہدایت نہیں ملی. حضرت نوح جلیل القدر پیغمبر ہے, بیٹے کلام کو ہدایت نہیں ملی. حضرت نوح جلیل القدر پیغمبر ہے, ان کی بیوی کو ہدایت نہیں ملی. حضرت لوط جلیل القدر پیغمبر ہے, ان کی بیوی کو ہدایت نہیں ملی. ہدایت سیدھی اللہ کی طرف سے آتی ہے, یہدی من یشاء ویضل من یشاء, جسے چاہے اسے ہدایت دے دے اور جسے چاہے اس کو گمراہ کر دے. اس لیے ہر نماز میں دعا کا کہا گیا اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ مجھے سیدھے راستے کی ہدایت دے دے. غائب سننے والے کے پاس ہدایت نہیں, بد نظری کرنے والے کے پاس اس لائن کی ہدایت نہیں, فرمایا کسی پر ظلم کرنے والے کے پاس اس لائن کی ہدایت نہیں. اس لیے ہدایت پوری مانگنی چاہیے. ہم کھانے بیٹھے تو ادھورا کھانا پسند نہیں کرتے, کچا کھانا, کھانا پکا ہو. کوئی چاول کا دانا کچا ہے, ہم بیوی کو کہتے ہیں تم نے چاول صحیح نہیں پکا ہے. ہدایت کامل ہو, اور ہدایت جب تام ہوگا اس کی دلیلی ہے نمازوں میں لطف آنا شروع ہو جائے, نماز ہو اور اللہ کا دیدار ہو. ہاں آج کے زمانے میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں. احمد آباد میں گیا, ایک جوان دوڑا ہوا ہے اسکول میں پڑھنے والا, آ کر بوسا لینے لگا اور یوں کہنے لگا مولانا صاحب میں تمہیں کیا بتاؤں, خدا ایک بات کی قسم میں سجدہ کرتا ہوں تو اللہ کے قدموں میں کرتا ہوں, مجھے ایسا لطف آتا ہے. میں نے کہا بیٹا یہ حلال کمائی کی برکت ہے, باقی رکھنا, قدر کرو گے تو اللہ باقی رکھیں گے ورنہ اللہ کھینچ دیں گے. یہ اللہ کی طرف سے مہمان ہوتا ہے, اس کی قدر کی جائے. ہدایت ملتی ہے تو ملاوٹوں میں مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے, ہدایت ملتی ہے تو راتوں کے اندھیرے میں یہ بستر پر سے باپ اٹھتا ہے, مسلح بچھاتا ہے, ٹھنڈے پانی سے وضو بناتا ہے, اپنی اولاد کے بارے میں ہچکچاتا ہے, رو بھجکیا لیتا ہے اور روتا ہے اور رو رو کر کے اللہ کو مناتا ہے. یہ سب دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ کی طرف سے ہدایتیں مل رہی ہیں. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ام عائشہ کے گھر میں آئے اور حضرت عائشہ کو فرمایا یا عائشہ دلیل اسلی رکعتین, عائشہ مجھے چھوڑو میں میرے رب کو یاد کروں. اب حضرت عائشہ کو چھوڑ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصلی پر آئے اور وہ سجا صادق ہو رہی ہے. حضور اپنی دعا میں کہتے تھے, بیٹھ کر یہ بات بھی بتاؤں, اگر کسی آدمی کو اگر اعمال میں دل نہیں لگ رہا ہے تو یہ بھی ایک وظیفہ ہے. اللہم انی اسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنیٰ, 100 مرتبہ پڑھے. جب تک کہ وہ لائن کلیئر نہ ہو, بیمار ہوتا ہے تو بوتل چڑھائے جاتے ہیں, ڈاکٹر صاحب بوتل کب تک چڑھیں گے؟ کہ جب تک اس کو یہ تندر یہ اندر کے جراثیم ختم نہ ہو جائے. مجھے پتا ہے کہ لالچ کتنی ساری ہے میرے دل میں, کمائے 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 جماعت کی نمازیں جا رہی ہے. فرمایا جیسے زنا گناہ ہے, چوری گناہ ہے, دنیا کی محبت یہ بھی گناہ کبیرہ ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
باقاعدہ اس سے پناہ مانگی اور اللہ کی محبت کو مانگا. نفس دنیا کی محبت پوری نہیں ہے, دنیا کی حد سے زیادہ وہ محبت جو بندے کو اللہ کے احکام سے روکے. یہاں آپ کی دکان میں بیٹھا ہوا ہے, وہاں نماز ہو رہی ہے اور آپ کی کہانیوں کے ساتھ لگا ہوا ہے, یہ کب ہدایتی کی دلیل ہے؟ ہدایت اگر نصیب ہو کوئی رکھ کر کے جائے, میرا اللہ مجھے بلا رہا ہے. ارے میرے بھائیوں مجھے بتاؤ, اگر ہم اپنے بچے کو بلائے بیٹا جا کام ہے تھوڑا, ہم بلائے اور ادھر اس کا دوست بلائے, اس کا کوئی ساتھی بلائے اور بچہ ہمارے پاس نہ آئے تو ہمیں کتنا غصہ آتا ہے. نادان میں بلا رہا ہوں تجھے اور تو دوستوں کے پاس جاتا ہے, ادھر ماس بلا رہا ہے, گاہک بلا رہے ہیں اور آدمی گاہکوں کی طرف جا رہا ہے. اتنا بڑا کرتا بنانے والا اللہ, دل بنانے والا اللہ, کروڑوں کی آنکھیں بنانے والا اللہ, کھا کر سو جاتے ہیں, ہضم کا نظام وہ چلاتا ہے, ایک کرتا درد کرنے آئے آدمی کتنا تڑپتا ہے. بہترین تندرستی اللہ نے عطا فرمائی, گھر میں جائے تو خوبصورت بچے اللہ نے دیے اور ادھر اللہ بلا رہا ہے اور آپ کی برابر کمائی میں مشغول ہے. اس لائن کی ہدایت اس کے پاس نہیں ہے. بھلے چار مہینے لگائے, بھلے سال لگایا, بھلے چلا لگایا, اس لائن کی ہدایت اس کے پاس نہیں ہے. اور یہ بات سن لو, لوگ کہتے ہیں دین میں کامیابی ہے, میں کہتا ہوں پوری بات کو, پورے دین میں پوری کامیابی ہے. اگر آدمی کے پاس نماز پڑھنے کا دین ہے, روزہ رکھنے کا دین ہے, بیوی کو رکھنے کا دین نہیں ہے, اس لائن سے آدمی حالات میں آئے گا. غصے کو قابو نہیں کیا اور غصے کو قابو میں کرنے کا دین اس کے پاس نہیں ہے, اس لائن سے اس آدمی کو حالات میں آنا ہے. اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے داماد حضرت علی کو کہا تھا, علی جب دعا مانگو تو یوں کہو, اللہم اہدنی وصدقنی, اے اللہ تو مجھے ہدایت دے اور صحیح راستہ بتا. اور پھر کہا, علی جب ہدایت کی دعا کرو تو نیشنل ہائی وے کا تصور کرو, ایسا سوچو جیسے نیشنل ہائی وے ہوتا ہے, کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی, آدمی بڑی تیزی کے ساتھ گاڑی لے کر کے چلا جاتا ہے. ہدایت جس کو ملتی ہے, ہدایت ملنے کے بعد نہ مال مانے ہیں, نہ تندرستی مانے ہیں, نہ طاقت مانے ہیں, بس اللہ ہدایت دے. آدمی کو چاہیے کہ اللہ سے ہدایت مانگے, کبھی کبھی اس کے لیے مستقل صلاۃ الحاجہ بھی پڑھنی چاہیے. اے اللہ میں مستقل ہدایت کے لیے صلاۃ الحاجہ پڑھ رہا ہوں. جیسے بچہ بیمار ہو ہم صلاۃ الحاجہ پڑھتے ہیں, اس کے لیے مستقل صلاۃ الحاجہ آپ بھی پڑھے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے دعا میں کہا, اہدنا الصراط المستقیم, حتیٰ کہ نبی کو بھی ہدایت کی ضرورت ہے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا, آپ مصلی پر آؤ تو تم بھی پڑھو, اہدنا الصراط المستقیم. روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول کو اللہ بہت آگے بڑھانا چاہتا تھا, تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میرے دل پر کوئی پردہ چھا جاتا تھا, وَإِنَّهُ لَيُغَالُ عَلَىٰ قَلْبِ, میرے دل پر کوئی پردہ چھا جاتا ہے تو میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں, کثرت سے معافی مانگتا ہوں. علماء نے لکھا اللہ پاک نبی کو آگے بڑھانے کے لیے ویڈیو بتاتے تھے, سامنے بتاتے تھے, نبی جی تم تو نیچے کے درجے میں ہو, اب یہ ایک درجہ اوپر اور ہے. تو اللہ کے رسول یہ سمجھتے تھے میرے کسی غلطی کی وجہ سے میں اس درجے تک نہیں پہنچ پاتا, استغفار کرتے تھے. دوسرے درجے پر پہنچے اللہ اوپر کا درجہ بتاتے تھے, تو نبی یہ سمجھتے تھے کہ میں اس درجے تک نہیں پہنچا, میری کوئی معمولی لفزش ہے, استغفار میں لگتے تھے. اللہ چوتھا درجہ بتاتے تھے پھر روتے تھے, روتے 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 اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے کہاں تک مقام پہنچایا, جی سر عرش ہو جن کی مہمان نوازی, سر عرش ہو جن کی مہمان نوازی, بھلا یہ عظمت کیا کچھ کم ہے. اللہ پاک زمین پر سے بلاتے ہیں اور وہاں عرش پر بلا کر جن کی مہمان نوازی کرتا ہو, اللہ پاک نے کتنا بڑا مقام دیا, لیکن ہمارا نبی رات و رات رویا کرتا تھا. میرے بھائیوں ہنسنے میں ہمارا زمانہ گزر گیا, ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم ہدایت کے لیے روئے, اپنے بچوں کے لیے روئے, اپنی بچیوں کے لیے روئے, ہم سب کو ہدایت کی ضرورت ہے. اللہ کے رسول اپنی دعا میں کہا کرتے تھے, اللہم انی اسألک الہدا, اے اللہ میں ہدایت مانگتا ہوں, والتقا تقویٰ مانگتا ہوں, والغنا والعفاف پاک دامنی مانگتا ہوں, والغنا اور میں دل کا گنا مانگتا ہوں, میں کسی کا محتاج نہ رہوں اور میرا دل ہر وقت مستغنی رہے, اے اللہ میں یہ چاہتا ہوں. اللہ کے رسول اتنی دعا کیا کرتے تھے. میرے عزیزوں فرمایا آج ہماری
نماز پڑھ لی, قرآن کبھی پکڑا نہیں پکڑا, راستے میں چلتے ہوئے کسی کو ستا لیا, بیوی پر ظلم کر دیا, اور ہم اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں. شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فیوض اسدالی میں کہا ہے کہ بیٹے, اسلام کا قمیص پھٹ چکا ہے, ایمان کا کرتا ناپاک ہو چکا ہے, ظاہر اچھا ہے باطن گندا ہو چکا ہے, اور دن بدن تم قبر سے قریب ہو رہے ہو اور دنیا سے دور ہو رہے ہو, دن بدن تم دنیا سے دور ہو رہے ہو اور قبر سے قریب ہوتے جا رہے ہو, بیٹا کیا کرو گے؟ علماء نے لکھا ہے کہ اسلام بہت آسان ہے, لیکن آدمی کو اگر اسلام کے بعد اگر کوئی معمولی قسم کی آزمائش آئے, ان آزمائشوں میں بھی اللہ کے ایک ایک حکم کو مکمل طور پر پورا کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. جس دن یہ مجمع رکھا ہوا ہے, جس دن جو فرد اس میں سے اللہ کے گھر میں بیٹھ کر قسم کھا کے کہتا ہوں توبہ کر لے گا, نماز میں غلطی ہے معاف, اب نہیں چھوڑوں گا میں نماز, مسئلہ ختم, جو چھوڑی چھوڑی اب میں اللہ کو یاد کروں گا, اگر کسی پر ظلم کیا ہے معافی مانگ لی, بیوی ناراض تھی اس کو منا لیا, اور سنتوں اور قرآن مجید کے مطابق آدمی نے زندگی گزارنا شروع کر دی, کیفیت بدل جائے گی, ایسا محسوس ہوگا کہ پہلے میں گرمی میں تھا اب اے سی میں آیا. اور سن لو, جو جو زمانہ یوں جائے گا نا ایمان کا ویلیو بڑھے گا. یہ الگ بات ہے کہ جس کو پسند نہیں اللہ ہٹا دیں گے, اور طلب والوں کو اللہ ادھر لائیں گے, یہ الگ ماننا ہے. لیکن جب گرمی بڑھتی ہے تو اس زمانے میں اے سی کا بھاؤ بڑھ جاتا ہے, دنیا میں بے چینی بہت بڑھ رہی ہے, ان بے چینی کو ختم کرنے کا علاج کسی اور میں نہیں ہے. علاج کامل اور مکمل اگر ہے تو صرف اور صرف مذہب اسلام میں ہے, مذہب اسلام میں ہے. آپ مذہب اسلام کو اصول کے ساتھ اپنانا شروع کر دیجئے, ایسا نہیں مسجد میں نماز پڑھنے آتے ہیں بیوی کو مار کر, ایسے اسلام سے سوکھا پاپڑ بھی نہیں ٹوٹے گا. نماز پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں اور ادھر گھروں کے اندر میں شریعت کے خلاف کوئی نظارہ دیکھا جا رہا ہے, موبائل کے ذریعے سے گندی تصویریں دیکھی جا رہی ہے, بیوی کی تربیت کی کوئی فکر نہیں ہے, ایسے اسلام سے یہاں کے سرکاروں میں ہمارا نام تو ہو سکتا ہے لیکن اللہ کی سرکار میں وہ نام کہ اللہ کے فرشتے ہماری محبت کو آ پڑے, یہ تو جب ہوگا جب کہ آدمی صحیح اصولوں کے ساتھ چلنا شروع کرے. ہم سب ہدایت کے محتاج ہیں. اور دیکھو میرے بھائیوں, مجھے چند باتیں کرنی ہے, ایک بات سن لو, ہمارا اللہ بہت پیار کرنے والا ہے. خدا پاک کی قسم, باپ کو اگر بچے نے دو تین مرتبہ ڈانٹا ہو, تماچا مارا ہو, تکلیف دی ہو, اور یہ بچہ معافی مانگنے جائے تو باپ ممکن ہے کہ گھر سے نکال دے, ضد میں آئے. کسی آفیسر کو تم نے ناراض کیا ہے, منانا ہو تو اس کے لیے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں, پیسے بھی خرچ کرنے پڑتے ہیں, آفیسر کا موڈ بھی دیکھنا پڑتا ہے, سویا ہے تو وہاں سے بھاگ جانا پڑتا ہے, سفر میں گیا ہے تو کام نہیں ہوتا. لیکن یہاں رات کو دو بجے گناہ ہوتا ہے. کل ہی ایک روایت آئی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کسی بھی مرد مومن سے کوئی گناہ ہوا اور اس نے سچے انداز میں اچھے انداز میں وضو بنائی اور وضو بنانے کے بعد دو رکعت نماز پڑھی, اللہ فرماتے ہیں میں اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا چاہے سمندر کے جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو. ارے میرے بھائیوں, کوئی 100 روپئے میں اس کو کبھی ناراض نہیں کرتے. ارے کڈنی کے بارے میں سائنس میں غور کرو, کڈنی کتنی زبردست چیز ہے, دل کتنا زبردست نظام ہے, آنکھوں کا نظام کتنا بڑا ہے. جس نے یہ ساری چیزیں دی ہو ہم اس کو ناراض کریں؟ پڑوسی ملک کے مولانا ذوالفقار صاحب نقشبندی, ان کے شیخ منشی حبیب صاحب رانی باغ میں گئے, رانی باغ میں, اور وہاں شیر تھے تو لکڑی لی اور دیکھتے ہی رہے شیر کی طرف, تقریباً آدھا گھنٹہ دیکھتے رہے. مریدین نے کہا حضرت کیا دیکھ رہے تھے؟ حضرت نے فرمایا روتے ہوئے, بچوں میں یہ دیکھ رہا تھا شیر کے جلال کو دیکھ کر اللہ کے جلال کا تصور کر رہا تھا کہ جب شیر کے جلال کے سامنے کوئی نہیں آتا, کوئی ٹک نہیں سکتا, کوئی پاس میں نہیں جاتا, کلشر کے میدان میں اللہ جلال کے ہوں گے. فرما
فرمایا اس وقت میری کیا کیفیت بنے گی؟ یہ سوچتے جا رہے اور بولتے جا رہے ہیں، یہ جتنی بھی غفلتیں ہیں، جتنے بھی گناہ ہیں، یہ سب جہالت کا نتیجہ ہے، جہالت ہے. جو جو آدمی اللہ کو جانتا جائے گا، جو جو اللہ سے ڈرتا جائے گا، اور جو جو ڈرتا جائے گا اللہ کا قرب ہوتا جائے گا. ہمارے جتنے بھی بڑے گزرے ہیں، اور دیکھو اسلام کمانے سے نہیں روکتا، کماؤ، کون منع کرتا ہے؟ حضرت عثمان غنی کی اللہ نے کتنا مال دیا تھا مصر میں، اگر ان کا اکیلے اونٹ ہوتا تو پہلا اونٹ مدینے میں ہوتا، اتنے تو اونٹ دیے تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو، اور لقب ان کا ہے غنی، ایسے کروڑ پتی تھے. لیکن میرے عزیزوں، ایک نماز ان کی نادانی ہوتی، کسی کو تکلیف نہیں دیتے تھے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں رو رہے، کسی نے پوچھا عمر کیوں رو رہے ہو؟ فرمایا میں اس لیے رو رہا ہوں کہ دریائے دجلہ کے کنارے کتا مرا ہے، میرے اللہ نے اگر پوچھ لیا میں میرے اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ ادھر ہچکیاں لینا شروع کرتے ہیں. میرے عزیزوں، یہ حکومت کی غلطی پر آ کر بھی اللہ کو نہیں بھولتے. ہم اتنے دل کے ہو گئے، دو دکانوں میں اللہ کو بھول گئے، اتنے دل وہ حکومت کی غلطیوں پر نہیں بھلا کرتے تھے. اور یہاں فرمایا یہاں صرف دو دکانیں مل گئی، اللہ کو بھول گئے. دو لڑکے اللہ نے لیے، اللہ کو بھول گئے. فرمایا دو بچیاں بھی، اللہ کو بھول گئے. انس بن مالک اللہ کے رسول کی خدمت کی، 10 سال تک خدمت کی، اللہ کے رسول نے 3 دعائیں دی کہ اللہ پاک انس کے مال میں برکت دے، انس کی عمر میں برکت دے، اور فرمایا انس کے مال میں برکت دے. تو مال میں اتنی برکت دی، دوسروں کے باغوں میں 1 سیزن آتی تھی، ان کے باغ میں 2 سیزن آتی تھی، اور اولاد میں اتنی برکت دی، لڑکے لڑکوں کے بچے، لڑکیاں لڑکیوں کے بچے اور ان کی بچیاں 100 کے قریب تو دفن کر چکے تھے، جو زندہ تھے وہ الگ تھے. فرمایا اور عمر میں اتنی برکت دی کہ بصرہ میں سب کے اخیر میں وفات پانے والے حضرت انس بن مالک. لیکن حضرت انس کو پوچھو کبھی چاش چلانا ہوتی تھی؟ اللہ اکبر. میرے عزیزوں، بھول ہوئی ہماری، ہم سب بھول میں ہیں. ہر آدمی جہاں ہے، سب سے پہلے تو آدمی توبہ کرے، سب کو توبہ کی ضرورت ہے. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ تَوْبَةً نَصُوحًا، اللہ کی طرف رجوع کرو. عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں نقلی توبہ آسان ہے، اصلی توبہ مشکل ہے. اصلی توبہ اس کو کہتے ہیں آدمی کا رخ بدل جائے، پورا رخ بدل جائے، گناہ چھوٹ جائے. 3 چیزوں کا نام توبہ ہے، الندم پشیمان ہونا، نمبر 2 الترک جس گناہ میں ہے اس گناہ کو چھوڑ دو، نمبر 3 العزم آئندہ اس گناہ کے نہ کرنے کا پکا ارادہ کرو. پھر آگے سن لو، کل ہی ایک روایت آئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی آدمی پکی توبہ کرے، پھر اگر گناہ ہو گیا، نہیں چاہتا تھا لیکن ہو گیا، پھر پکی توبہ کر رہا ہے، فرمایا چاہے دن میں 70 مرتبہ عود کرے، 70 مرتبہ گناہ کرے، لیکن معافی مانگتا جا رہا ہے، ایک وقت ایسا آئے گا اللہ پاک اس کی معافی ایسی کریں گے کہ سب کچھ چھوڑ دے گا، زندگی اس کی بدل جائے گی. حضرت تھانوی رضی اللہ عنہ نے لکھا ہے کہ گناہ کرنے والے 2 قسم کے ہیں، جان سے سن لو، آج بیماریاں بہت ہیں، اور سن لو بیماریوں کا علاج استغفار ہے، بیماریوں کا علاج استغفار ہے. خوشحالی لانی ہو استغفار کرو، برکتیں لانی ہو استغفار کرو، بچے نافرمان ہیں استغفار کرو، بیوی کہنے میں نہیں ہے استغفار کرو، سب چیزوں کا علاج استغفار ہے. صحابہ استغفار کی کثرت کرتے تھے اور اللہ کی مدد کا نظام آتا، لیکن آدمی اللہ کی طرف متوجہ ہو. فرمایا ہم سب کو ضرورت ہے کہ ہم اللہ کی طرف متوجہ ہو، ہم اپنے گناہوں سے معافی مانگیں. علماء نے لکھا ہے کبھی کسی گناہ کے نتیجے میں اچانک آدمی کو اللہ پاک اٹھا دیتے ہیں، سب کو اچانک کی موت کا ڈر لگتا ہے، اچانک مر گئے، اور اچانک کی موت سے پناہ بھی روایتوں میں آتا ہے، اچانک کی موت افسوس کی پکڑ ہے، امام ابو داؤد نے اس کو بیان کیا ہے. لیکن وہ علماء فرماتے ہیں ایمان والے کے لیے اچانک کی موت افسوس کی پکڑ نہیں ہوتی. ایمان والے سے مراد جو کامل ایمان والا ہو، چونکہ اس کی تو کوئی نماز قضا ہی نہیں ہوتی، وصیت نامہ لکھ کر کے رکھتا ہے، تو لکھا ہے منافق کے لیے افسوس کی پکڑ ہوتی ہے، کامل ایمان والے کے لیے افسوس کی پکڑ نہیں ہوتی. اور علماء نے لکھا ہے اگر کوئی ایسی حالت
وصیت نامہ لکھا ہوا ہے تو ایسی حالت میں مرے گا کہ اس کی مغفرت کر دی جائے گی اور شہادت کی حالت میں مرے گا. یہ بہت بڑی فضیلت ہے. مغفوراً شہیداً, پتا چلا کہ آدمی کو ایسی حالت میں رہنا چاہیے کہ اس نے وصیت نامہ لکھا ہوا ہو. کیا پتا اچانک آدمی لڑک پڑے اور دنیا سے چلا جائے, اور آدمی کو تیار رہنا چاہیے میرے عزیزوں. کیسا تیار رہے, جیسے آج کل خبریں آ رہی ہیں اچانک کی موت آئی. حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کو جب وہاں مدینۃ المنورہ میں آنکھوں کا آپریشن کرنا تھا تو ڈاکٹروں کو کہا, جو لاہور سے بلائے گئے تھے, بھائی ہمیں اتنا بے ہوش مت کرنا کہ میری کوئی نماز قضا ہو جائے. ڈاکٹروں نے کہا ٹھیک ہے, لیکن دو نمازیں حضرت شیخ کی قضا ہو گئی, عصر کی اور مغرب کی, اور عشاء کے موقع پر تھوڑا دیر سے ہوش آیا. ہوش آتے ہی حضرت نے پوچھا, بھائی کون سی نماز ہے؟ فرمایا حضرت عشاء کی نماز ہے, میری دو نمازیں قضا ہو گئی. اور بچے کی طرح گھاڑے مار کر کے رونا شروع کیا. مدینہ کے ہسپتال میں حضرت کو دیکھ کر ڈاکٹر بھی رونے لگا, مسلم ڈاکٹر تھا. حضرت فرماتے ہیں, بھائی ہم تو تیار رہتے ہیں, اللہ کی طرف سے کب بلاوا آ جائے, اگر ایک نماز بھی رہ گئی خدا کو کیا جواب دیں گے. حضرت شیخ نے رونا شروع کیا. اور عزیزوں, جن کی فضائل اعمال ہم پڑھتے ہیں کتنے تیار رہتے تھے, حضرت نے لکھا ہے, اب تو الحمدللہ ہماری ملک الموت سے دوستی ہو گئی ہے. یہ حضرت شیخ نے لکھا, لندن میں تھے. فرمایا, ارے کسی ڈاکٹر کو یہ چیز نصیب ہے؟ جی, ڈاکٹر بھی اگر حضرت شیخ کی طرز پر ذکر پر آ جائے اللہ دیکھ گے, دین کی محنت پر آ جائے اللہ اس کو دیکھ گے. حضرت شیخ کے سامنے خوبصورت جوان آیا. حضرت شیخ نے پوچھا, کون تمہیں ملک الموت؟ حضرت شیخ نے فرمایا, لیجیے میں حاضر ہوں. ملک الموت نے کہا, یعنی مدینہ جاؤں میں آ رہا. حضرت مدینہ گئے. مدینہ آ رہے تھے, راستے میں پیشاب کرنے کی ضرورت پڑی ہوائی جہاز میں, تو خادموں کو کہا, بھائی مجھے پیشاب کرنا ہے. اب حضرت ہوائی جہاز میں پیشاب نہیں کرتے تھے, پیشاب کے قطرے لگیں گے. اللہ والے ناپاکی سے بہت ڈرتے ہیں, ایسے کپڑے پہنو جس میں پاکی مکمل ہو. فرمایا, ناپاکی جہاں ہوتی ہے وہاں شیطانوں کے بچے ہوتے ہیں. خادم گھبرا گئے کہ حضرت شیخ کو پیشاب کہاں سے کروائیں گے. حضرت شیخ نے کہا, ٹھیک ہے, رومال رکھا اور دل دل میں اللہ سے باتیں کرنا شروع کی. اے اللہ, مجھے ضرورت ہے, تو ہر چیز پر قادر ہے, انتظار فرما دے. دو سیکنڈ ہوئے تھے کہ وہاں ہوائی جہاز میں الاؤنس ہوا. سخت مجبوری کی وجہ سے ہم ہوائی جہاز کو نیچے اتارتے ہیں, کسی کو پیشاب پخانے کی ضرورت تو پوری کر دو. حضرت شیخ نے خادموں کی طرف دیکھ کر رونا, آنکھوں میں سے آنسو بہائے. فرمایا, کچھ دیکھا ادھر؟ آنکھوں میں نے اشارہ کیا ہے اور میرے اللہ نے ہمارے سن لی. مدینۃ المنورہ میں گئے. حضرت ایک جگہ جا رہے تھے, وہی ملک الموت آیا. حضرت شیخ نے فرمایا, جی وہی ہو کہ وہی ہو. فرمایا, تیاری کر لو. پیر کا دن تھا. حضرت شیخ نے ایک لگا دیا بستروں میں. اللہ ہم سب کو ایسی موتیں عطا فرمائے. وہ موت نہیں ہے خدا پاک کی قسم, وہ تو حیات ہے, وہ تو زندگی ہے. ہمارے حضرت مفتی فاروق صاحب نے لکھا ہے کہ میرے نانا کے مرنے کا وقت قریب آیا. نانا درود بہت پڑھتے تھے, اللہ کو یاد بہت کرتے تھے, تو مجھے کہا, او ممے او بیٹے, یہاں کوئی لوگ آئے ہوئے ہیں مجھے لینے کے لیے, امامہ پہنے ہوئے ہیں, بڑے خوبصورت چہرے ہیں, مجھے نظر آ رہے کہ نانا مجھے تو نظر نہیں آ رہے. مجھے یہ کہا کہ تم درود پڑھتے رہو, تھوڑی دیر میں آپ کی جان نکال دیتے ہیں. اللہ اللہ ہم سب کو ایسی موتیں عطا فرمائے. ابھی میں ایک جگہ نان مسلم بھائی کی تعزیت کے لیے گیا تھا, جو مسلمان نہیں تھا. اس کے بچے نے کہا, میرے ابا کو رات کو اٹیک آیا, تو ہم دوسرے کمرے میں ہیں, تو میرا باپ یہ کہہ رہا, مجھے کہاں لے کر چلے, مجھے کہاں لے کر چلے, مجھے تو نہیں آنا. روایتوں میں آتا ہے اگر کوئی آدمی اللہ کی نافرمانی کر کے زندگی گزارتا ہے, فرشتے لینے آتے ہیں تو اندر سے نکلنا نہیں چاہتا, تو کھینچتے ہیں جیسے کسی کانٹے دار درخت کے اندر میں کپڑے کو اندر میں لگا دیا جائے اور کپڑے کو کھینچو. میرے بھائیوں, ہمیں مرنا ہے, گناہوں کو اٹھا کر کے رندی کی ٹوکری میں پھینکو. تم جہاں ہو, اگر تم جوان ہو, اللہ تمہاری کمائی میں برکت دیں گے. تم خود نظروں سے دیکھو گے گناہوں کا آنا. یہ گھروں میں جتنی کمائی کرو گے ساری برکتیں اندر سے نکل جائے گی. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ. اگر ایمان والے تقوی پر آ جائے, بستی والے تقوی پر آ جائے,
اور تقوی اختیار کرے تو ہم ان کے لیے آسمانوں سے برکتوں کے دروازے کھولیں. جی برکت کس کا نام ہے؟ ایک اللہ کے ولی کو خواب میں کہا گیا تم نیکی کرتے ہو تو فلانی جگہ پر دستی رہ ہے. فرمایا برکت والے کے بغیر برکت کے مجھے نہیں چاہیے. دوسرے یہ پھر خواب آیا کہ فلانی جگہ پر سے درہم لے لو برکت والے کہ نہیں بغیر برکت کے پانچ درہم تھے مجھے نہیں چاہیے. تیسرے دن خواب آیا کہ ایک روپیہ پڑا ہے لے لو برکت والا جی برکت والا لے لو. وہ ایک درہم برکت والا لیا دل میں اللہ نے سجایا مچھلی لے لو مچھلی لی زبان کی گھر جا کر اندر سے ہیرا نکلا وہ جگری اس کا منہ دیکھے اور موتی دیکھے یہ کہاں سے لائے اس کے ادا کرنے کی طاقت ہم میں نہیں ہے یہ برکت ہے. ہمارے یہاں سدرانہ میں ایک تین چار بھائی تھے سدرانہ کا واقعہ بتا رہا ہوں. اب اس میں ایک بھائی نے پرانا منگال کون میں جھگڑ رہے تھے. ایک سمجھدار بھائی نے کہا ابا تم ناراض مت ہو پرانا مجھے دے دو. بیٹا یہ تو خراب ہے ابا تم راضی ہو تو اللہ کی مدد میرے ساتھ ہے مجھے دے دو. لیا کوئی دیکھنے کے بھی تیار نہیں اس کو گرایا زمین میں سے اتنی 45 کلو چاندی نکلی اور اس زمانے میں اس کی قیمت چل رہی تھی 70,000. دوسرے بھائی دیکھنے لگا دے دے اللہ یہ اللہ کی طرف سے بہترین مکان بنا جانور بھی اللہ نے دلا ہے کئی حصے بھی رکھ دیے برکت اس کا نام ہے. ایک اللہ کے ولی نے مجھے کہا ابھی بھی موجود ہے زمین پر مجھے کہا مولانا ماں باپ کا دل کبھی مت دکھانا ورنہ برکت کھو دو گے. پھر یوں کہا مول صاحب مجھے حج میں جانا تھا میرے ماں باپ کی دعائیں میرے ساتھ تھی بچپن سے میں تہجد پڑھتا تھا 4 بجے مسجد جاؤ 8 بجے مسجد جاؤ درود پڑھتے پڑھتے مدینہ یاد آ گیا مجھے مدینہ جانا ہے. تو میری والدہ کو کہا اماں مجھے مدینہ جانا ہے. بیٹا ہم تو غریب ہیں صرف ایک گائے اور ایک بھینس ہے امی تم گائے بیٹھو ابا کو کہو گائے بیٹھے اور میں دعا کروں تم آمین کہو. یہ کہہ کر مولانا رونے لگے ہمارے سامنے ہچکیا نکل گئی اور روتے روتے کہا مولانا میں نے دعا کی ہچکیوں کے ساتھ میری ماں بھی رونے لگی میرے بچے کو اللہ کا گھر یاد آیا ہے. مول صاحب میں اٹھا روتے ہوئے اس کے بعد میں بس میں جا رہا تھا نیند آئی تو اللہ کی طرف سے کوئی مخلوق کا خواب میں اور کہا ٹکٹ لے لو اس سال آپ کو حج کو جانا ہے. میں حیران غریب آدمی جھونپڑی میں رہنے والا اور محلے کا خاص سوچوں لیکن اللہ نے دیا ہے تو کوئی بات ہے. میں سویا ہوا کہا دوپہر کو کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا 4 افراد آئے اماما پہنے ہوئے لنگی پہنی ہوئی یہ کہتے ہوئے مولانا رونے لگے اور یوں کہا کہ پانی پلاؤ. میں نے پوچھا کہاں سے آئے یہ مت پوچھو کہاں سے آئے کچھ ضرورت ہے آپ کو مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. نہیں بتاؤ پیسوں کی ضرورت ہے میں نے کہا کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ کہہ کر مولانا رونے لگے 5 منٹ پھر یوں کہا مجھے عبد الرحمان میرے تکیے کے نیچے اتنے پیسے رکھ دیے آرام سے مکہ المکرمہ جاؤ. میں مکہ المکرمہ کی ٹکٹ نکال کے گیا میرے دل میں تھا جو اللہ مجھے وہاں لے گیا ہے وہ اللہ مجھے واپس دلائے گا. مکہ المکرمہ گیا 2 دن کسی نے بھاؤ نہیں پوچھا میرے کپڑے میلے ہو گئے میں اللہ کے بھروسے پر گیا تھا تو میں نے بیت اللہ کی دیوار کو دیکھ کر کہا اے بیت اللہ کے رب میں تیرے گھر آیا ہوں میں بھوکا ہوں میرے کپڑے میلے ہیں میرا ہاتھ پکڑ. یہ کہہ رہا تھا اچانک وہی 4 انسان سامنے آئے وہی 4 شکلیں آئی اور یوں کہا اللہ کے واسطے شکایت مت کرو گاڑی میں بیٹھو اللہ کی مدد حاضر ہے عرفات ہم لے جائیں گے مصطلفہ ہم لے جائیں گے مینا ہم لے جائیں گے واپسی کا ٹکٹ ہم بنائیں گے. یہ کہہ کر کے مولانا نے ہچکیا لے کر کے رونا شروع کیا. کہا مولانا اللہ سے ایسا تعلق کرو کہ اگر تم اپنی بیوی کے ساتھ ہو تنہائی کی مجلس ہو بستر پر ہو تب بھی تمہارے دل کی تنہائی میں تو اللہ ہی ہو. جب یہ ہو جائے تو دیکھ لینا کیا ہوتا ہے. میرے عزیزوں آج مسلمان اس لیے معلوم ہے کہ اس کے دلوں میں شکلیں بسی ہوئی ہے دنیا کی. جی فرمایا دیکھو 100% ایمان اللہ نے ہمیں دیا ہے اللہ کا کرم ہے اب اس ایمان میں جلا پیدا کرے جلا پیدا کرنے کے لیے گناہوں سے بچے. گناہوں سے بچنے میں خصوصاً جو غیروں کا شعار ہوتا ہے ان چیزوں سے بچنا بھی ہمارے لیے ضروری ہے. ہم وہ کام نہ کریں جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے. اور ہم یہ نہ سمجھے کہ سزا نہیں ملتی سزا ملتی ہے لیکن ہم کو دیکھنے میں آتا
गुनाह की सजा मिलती है, लेकिन हम देखते नहीं है। फरमाया हम जिंदगी ऐसी गुजारे कि हमारा अल्लाह हमसे खुश हो, हमारा नबी हमसे खुश हो, कोई गुनाह हमसे ना हो, 100% ईमान में दाखिल हो जाए। उसके लिए एक अमल ये करो कि कुरान मजीद को पाबंदी से पढ़ना शुरू करो। देखो अल्लाह के रास्ते में जाते हैं हम कि ईमान बढ़े, बेहतरीन अल्लाह ने मौका दिया, उसी की हरियाली है। दावत का काम ना होता तो हरियाली ना होती। लेकिन कुरान में उसका दूसरा भी है ईमान बढ़ने का, इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुना ज़ादतहुम ईमाना, जब उनके सामने हमारी आयतों की तिलावत की जाती है तो इनका ईमान बढ़ता है। सबके पास मोबाइल है तकरीबन, हर एक गुलबासी साहब है, किरात मौजूद है, नहा करके फ्रेश हो गए, इत्र लगाइए आप, जैसे कुरान पढ़ना सुन्नत है, सुनना भी सुन्नत है, कुरान रखिए और वहां दिल हिल जाता है ऐसा कुरान आज अब्दुल बासित पढ़ते हैं, 10 मिनट का वक्त निकालिए। ये कुरान साफ कह रहा, ये किसी का बताया हुआ नहीं है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपने ईमान आपका ईमान को बढ़ा हुआ था, फिर भी उमर इब्ने काब को कहते हो भाई कुरान सुना, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद को कहते हो कुरान सुना। सबसे पहले ये बात तय करो कि रोजाना कुरान मजीद का कुछ हिस्सा पढ़ना है और कुरान मजीद का कुछ हिस्सा हमें सुनना है। सुने के मौके पर इधर उधर की गेमों में हमारा जवान चला गया, गेम जैसे कुरान ने सीना से बचने को कहा, लफ्ज़ बातों से बचने को भी कहा। قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن الذكر معرضون, हमारी भूली हुई, हमने उलमाओं को एक तरफ कर दिया, उलमाओं की बातें नहीं मानी हमने, और उलमाओं की बातें मानी तो सरसरी मानी, और हमने उलमाओं को इनाम क्या दिया, हमने इनको ताने दिए, हमने इनको गीबतें दी, हमने इनको सताया। अरे इमाम अहमद बिन हंबल के जमाने एक आदमी का इंतकाल हुआ, पूछा क्या गुजरी, अल्लाह ने मेरी मगफिरत कर दी, क्या अमल था, मेरा कोई अमल नहीं था। एक मर्तबा इमाम अहमद इब्ने हंबल नहर के ऊपर वुजू बनाने बैठे थे और मैं इनसे पहले बैठा था, तो मेरा बचा हुआ पानी, गिरा हुआ पानी इमाम अहमद की तरफ जाता था, तो मेरे दिल में आया मेरा बचा हुआ पानी इमाम साहब की तरफ जाए, तो मैं उम्र का बूढ़ा था तब भी खड़ा हो गया चुपके चुपके, मैं जानता था और मेरा अल्लाह जानता था, और मैं इमाम अहमद के आगे जाकर पीछे जाकर के बैठ गया, इमाम साहब का बचा हुआ पानी मेरी तरफ आए। अल्लाह ने फरमाया तुमने हमारे एक आलिम और इमाम अहमद की कदर की थी, उसके नतीजे में फरिश्तों इनको जन्नत में ले जाओ। मेरे अजीजों जरूरत है इस बात की, आप दुश्मन ये चाहता है कि उलमा और अवाम का ताल्लुक कटे, जरूरत है कि हम उलमाओं की रहबरी में चले, कारोबार कर रहे हैं उलमा की रहबरी में चले, इनसे पूछ पूछ करके चले। फरमाया बड़ी पहली बात मैंने बताई कि एक तो ये कि हम कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं पाबंदी से, कारोबार पर जा रहे कुरान को हाथ लगाओ, पढ़ो, बोसा दो, सर पर रखो, सीने से लगाओ, और यूं कहो कि अल्लाह पाक अगर खूब करोगे तो अल्लाह कुरान दे देंगे। हमारे यहाँ पालन हक्कानी साहब थे काठियावाड़ में, नाम सुना होगा पालन हक्कानी साहब, स्कूल पढ़ते थे, क्या स्कूल पढ़ने वाले बच्चे भी होंगे, स्कूल पढ़ते थे, अहमदाबाद में क्रिकेट खेल रहे थे और एक अल्लाह के वली ने देख लिया जो मशहूर थे, युका बेटा यार मैं नहीं आऊंगा, अरे बेटा यार जबरदस्ती बुलाया, और वो मशहूर ऐसे थे दूसरी खाते थे, थोड़ी मुंह में जाए थोड़ी नीचे गिरे, साफ निजाम भी नहीं था, जबरदस्ती बुलाया और बुला करके उस अल्लाह के मेल बंदे ने पालन हक्कानी साहब के मुंह में खिला दी वो खिचड़ी। पालन हक्कानी साहब कहते खेल का शौक गया, एक तरफ मैंने क्रिकेट को रख दिया, किताब पढ़ू। देखो किसी की दुआएं और किसी की नजर करम बंदे को कहां से कहां पहुंचाती है। फिर तो बुखारी के सफे याद थे, बुखारी की इबारतें याद थी, अल्लामा साहबुद्दीन तख्तादानी रहमतुल्लाह अलैह, मैं अदब के ऊपर बात कर रहा हूँ, कुरान का अदब करो, उलमा का अदब करो, मस्जिदों का अदब करो, इस्लामी शियार का अदब करो, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बातों का अदब करो। अल्लामा साहबुद्दीन तख्तादानी रहमतुल्लाह अलैह कमजोर थे, पीछे बैठते थे, उस्ताद ने पीछे बिठाया था, माँ बड़ी नेक थी, दुआ करती थी और बच्चे को कहा बेटा तू भी दुआ करता रहे, मैं भी दुआ करता हूँ। एक मरतबा सोए हुए थे, हुजूर ख्वाब में आए और युका साहबुद्दीन यार बहुत मेहनत करते हो अदब के साथ, जबान बाहर निकालो, अल्लाह के रसूल ने साहबुद्दीन की जबान से अपनी जबान मिलाई, ख्वाब का वाकया है,
صبح کلاس میں آئے بدلے اجلے اجلے. حضرت نے استاد نے سبق پڑھایا, کہا حضرت یہ بات سمجھ میں نہیں آئی, اس پر مجھے یہ پرشن اور سوال ہو رہا. حضرت سمجھے یہ بچہ جس کو حدیث کا نام بھلا نہیں آتا تھا, کیا بات ہے. حضرت نے بولا بیٹا جاؤ کمرے میں لے گئے. بیٹا کیا ہوا؟ تو اس بچے نے روتے ہوئے کہا حضرت میں رات کو سویا ہوا تھا اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا اور میرے زبان سے حضور نے اپنی زبان ملائی. حضرت استاد بھی رونے لگے. ارے میرے عزیزوں, فرمایا ہماری زندگی کے اندر میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ آگے بڑھے تو ہم علماء کا ادب کریں, قرآن پاک کا ادب کریں, حفاظ کا ادب کریں. ادب اور احترام کی بنیاد پر ملے گا اور علماؤں کی باتوں کا بھی ادب کریں. جی ڈاکٹری ڈاکٹر ان کے ماسٹروں کی باتوں کے خلاف نہیں چلتے, تو علماء جو باتیں بتاتے ہیں خصوصاً یہ تہوار کا موقع جب آتا ہے تو مسلمانوں کے بچے کلی میں جا رہا تھا وہاں تو وہاں ایک پتنگ آ رہی ہے تو اسکولوں کے بچے پتنگ کھینچ رہے ہیں اور بیچارا ایک اسکوٹر والے کے گردن میں یہ رسی آئی اس نے ہٹا لی, خطرہ یہ تھا کہ اس کی گردن کو کاٹ. یہ ہمارا شعار ہے, محمد رسول اللہ نے تو تلاوت دی ہے, باعث ذکر دیا ہے, قرآن دیا ہے, کچھ نہیں ہے, آپ شریف پڑھتے رہیے, یہ ہمارا شعار نہیں ہے. اور اگر کسی نے کسی کے شعار سے پیار اور محبت کی, بھائی یہ خطرے کی گھنٹی ہے. وہ واقعہ ایک آدمی مدینۃ المنورہ میں دفن کیا گیا تھا, فرمایا اچانک وہاں قبر کھودی جا رہی ہے تو وہاں سے عیسائی لڑکی نکلی, وہاں قبر والے تعجب میں پڑ گئے, یہ تو یہاں لڑکی کیسے نکلی, یہ تو عیسائی لباس ہے. جو لڑکی جس یورپ کے ملک کی تھی وہاں کا ایک آدمی بھی قبرستان میں موجود تھا, ارے یہ تو ہمارے گاؤں کی بچی ہے, یہ یہاں کیسے آئی, یہاں تو کسی اچھے آدمی کو دفن کیا تھا, وہ تو اس قبر میں موجود نہیں ہے. تحقیق کی تو یہ یورپ کے ملک میں یہ لڑکی تھی, اس قبر کو کھودا گیا تو جنت البقیع میں دفن کیا ہوا مسلمان یورپ کے ملک میں نکلا اور یورپ کے ملک میں دفن کی ہوئی لڑکی جنت البقیع میں نکلی. تو اب تحقیق کی گئی لڑکی یہاں کیسے نکلی, پتا چلا اس کے ماں باپ نے کہا کہ وہ لڑکی یوں کہتی تھی کہ مسلمانوں میں کتنا اچھا ہے, وہاں ناپاکی کے بعد مستقل جنابت کا مسلبی ہے اور دوسری اسلام کے خوبیوں کا تذکرہ کرتی تھی عیسائی, لیکن عیسائی ہوتے ہوئے محبت کر رہی ہے مسلمانوں کے طور طریق سے, اللہ پاک کو جنت البقیع میں لا رہے ہیں اور یہ مسلمان جس کو جنت البقیع میں دفن کیا گیا تھا, کبھی صبح کو جنابت کے غسل کی ضرورت پڑتی تھی تو وہ یوں کہتا تھا عیسائیوں کے وہاں کتنا اچھا ہے, جنابت کے غسل کی کوئی ضرورت نہیں پڑتی, مسلمان ہوتے ہوئے دوسروں کے شعار سے پیار کر رہا ہے. اللہ نے فرمایا اوپر یہاں سے تم یورپ کے ملک میں نفرت ہو جاؤ. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. میرے بھائیوں ادب ادب اور احترام. حضرت مولا قاسم نانوتوی کے پڑوس میں ایک بچہ رہتا تھا, بنیے کا بچہ تھا, مسلمان کا بچہ نہیں تھا. قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا جنت میں کہہ رہا ہے, پوچھا بیٹا تو جنت میں کیسے, تو جنت میں کیسے. اس نے یہ کہا حضرت مولا قاسم نانوتوی کو کہ میں تھا تو مسلمان نہیں, میں تو نان مسلم تھا, لیکن ایک مرتبہ رمضان کا مہینہ تھا, رمضان کے مہینے میں گھر آیا تو میرا بچہ باہر بیٹھ کر مسلمانوں کے محلے میں کھانا کھا رہا تھا, تو میں نے اس کو ڈانٹا یا تماچا مارا اور کہا تجھے شرم نہیں آتی, مسلمانوں کے تہوار کا تو ادب اور احترام نہیں کرتا اور خیال نہیں رکھتا. اللہ پاک کو یہ ادا بہت پسند آئی, لیکن غیر مسلم کو تو جنت ملنے والی نہیں ہے. موت کے موقع پر اللہ نے جبرائیل کو بھیجا, جبرائیل جاؤ میرے اس بندے نے مسلمانوں کے رمضان کا ادب کیا تھا, بغیر ایمان کے جنت تو نہیں ملے گی, تم پہلے اس کو کلمہ پڑھاؤ اور کلمہ پڑھانے کے بعد اس کو جنت کا داخلہ دے دو. میرے بھائیوں ادب اور احترام کرو. ہم کو اللہ کے رسول نے جو چیز دی ہے, ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتهوا, جو اللہ کے رسول دے اس کو دو اور اللہ کے رسول جس سے منع کرے فرمایا اس سے رک جاؤ. ہمارے یہاں سٹیوں میں بعض گاؤں میں تو جو گاؤں ہے لیکن اکثر گاؤں میں تو ماحول نہیں ہے. فرمایا جب اترائن کا موقع آئے, پتنگ بازی کا موقع آئے, اولاً یہ پتنگ بازی پتنگ کو خریدنا, ہم فقیر تھوڑی ہے کہ ایسے پتوں کے پیچھے اپنا پیسہ ضائع کریں, ہمارا وقت بہت قیمتی ہے. فرمایا ایسے موقع پر ہم اپنے بچوں کو روکیں, مسلمانوں کا شعار نہیں ہے, ہم اپنے بچوں کو روکیں. دیکھو مسلمان ہونا آسان ہے,
اسلامی مزاج بنانا مشکل ہے. شریعت کے خلاف برداشت نہ ہو, شریعت کے خلاف بچہ کھا رہا ہے برداشت نہ ہو, شریعت کے خلاف بچہ استنجا خانے میں کھا رہا ہے برداشت نہ ہو. حضرت عمر کو خنجر مارا گیا ہے, دودھ پلاتے ہیں ریڑ سے نکل جاتا ہے, بیٹی حفصہ پڑوس میں رو رہی ہے. آپ نے اپنے بیٹے عبداللہ کو کہا, عبداللہ مدینہ میں دیکھا لوگ میرے مرنے پر خوش ہے یا ناراض؟ عبداللہ ہے. اور کہا, ابا شاید کوئی آگ ایسی ہو جو روتی نہ ہو, سب آپ کے گھر میں رو رہے ہیں. ایک طرف یہ حال ہے, اتنے میں جواب ہے جس کی ایزار ٹکڑوں سے نیچے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا شاہ ارفع ازار, اپنی ازار اٹھاؤ. مزاج بنا ہوا تھا. میرے بھائیوں, اب آج کل اسلام اور مسلمانوں کے تعلق سے دنیا میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ حالات کیوں ہیں, فلدار درختوں پر ڈھیلے لگتے ہیں اور قیامت کے قریب اور فلدار درخت بنے گا. لیکن کامیابی اسلام اور اسلام کی تعلیمات میں ہے, جتنا آدمی اسلام پر چلتا رہے گا. اس لیے امام احمد بن حنبل فرماتے تھے, جو سکون ہمیں گودڑیوں پر بیٹھ کر ہے وہ ہارون رشید کو تخت شاہی پر بھی مزہ نہیں ہے. حضرت مولا عبد الرحمان صاحب بھی مراد آبادی فرماتے تھے کہ سجدے میں ایسا مزہ آتا ہے, جنت کی حوریں بھی آ جائے سجدے میں ایسا مزہ آتا ہے جیسے میرا اللہ نے اس سے پیار کر دیا ہو. قرآن پڑھنے میں ایسا مزہ آتا ہے کہ جنت کی حوریں آئے تو میں کہوں قرآن سنانا ہو تو رہو. میرے بھائیوں دیکھو, یہاں پہنچ کر ایک بات کہوں, قرآن پڑھنا شروع کرو گے شیطان نہیں پڑھنے دے گا, اٹھا دے گا, ایسے بھی واقعات ہیں. یا تو آپ کے بچے کو رکائے گا, ایسے بھی واقعات ہیں. اور جناتوں کے ذریعے سے یہ بات سامنے آئی, خود انہوں نے کہا, جو بعض لوگ ماشاء اللہ مسلمان عامل ہوتے ہیں ان کے ذریعے. میں کیا واقعہ بتاؤں, ہمارے ایک دوست کا واقعہ اسلام سن لو. بیوی پریشان تھی شادی بعد, یہاں درد ہو رہا, مولانا صاحب تھے ان کے شوہر, تو انہوں نے دم کر کے دم کیا, پاؤں کی تکلیف ختم ہوئی. یہاں درد ہوا, یہاں دم کیا تکلیف ختم ہوئی, یہاں درد ہوا. پریشان, 3 بج گئے رات کے, نیند نہیں آ رہی ہے. مولانا صاحب نے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر کے کہا, تہجد کے عادی تھے اور ماشاء اللہ کچھ چیزیں نظر بھی آئی تھی ان کو اللہ کی طرف سے, اے اللہ معاملہ کھول دے, معاملہ کیا ہے؟ تو دیکھا چھت کے اوپر بہت سارے شیطان بیٹھے ہوئے ہیں, کسی کے دانت بڑے بڑے, تو کسی کے ناخن بڑے بڑے, کسی کے بال بڑے بڑے. باری باری ایک ایک شیطان آتا ہے, یہ قرآن پڑھتے ہیں جلتا ہے, پھر آتا ہے قرآن پڑھتے ہیں جل جاتا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ اللہ محض اپنے فضل و کرم کی بنیاد پر اس کو ختم کر, مجھے سونے نہیں دیتے. فوراً آگ لگی اور 3 بجے کے بعد 2 سیکنڈ ہوتے ہوتے بیوی سو گئی. انہوں نے کہا, مول صاحب قرآن کی تاثیر کو نظروں میں ہمیں دے دیا. میرے بھائیوں کہنے کا مطلب یہ ہے, ہر بھائی نماز کے اہتمام پر آئے, ہر بھائی تلاوت پر آئے. میں نہیں کہتا آدھا پارا پڑھو, 2 رکو پڑھ سکتے ہو, 2 رکو پڑھو, لیکن پابندی سے پڑھو. اور اگر کوئی حالات ہیں, حالات کا حق استغفار کی کثرت ہے, اللہ سے معافی مانگو. اور دیکھو ایسے موسم کے موقع پر جب ہمارے برادران وطن بھائیوں کے تہوار آ رہے ہو, کون کون سے تہوار پر علماء باتیں کریں گے, نور بسا لو, اندر میں روشنی آ جائے گی تو کوئی ہم کو کیا کہے, ہم خود نہیں جائیں گے اس کے قریب میں. اور اگر کوئی قریب کرے گا بھی, جس بھائی کی میں بات کر رہا ہوں وہ نان مسلم بھائیوں کے پاس بہت بیٹھتا تھا, لیکن جب تہجد کا اہتمام شروع کیا اس نے کہا, مول صاحب جب پاس میں جاتا ہوں بدبو آتی ہے, ہٹ جاؤ, یہاں سے کفر کی بو آ رہی ہے, شرک کی بو آ رہی ہے. 24 گھنٹے ان کے پاس بیٹھنا تھا, لیکن جب قرآن بہت پڑا اور تقوی کا نور آیا, اب ان کو بدبو آ رہی ہے اور 1 سیکنڈ کے لیے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. میرے عزیزوں فرمایا, استغفار کی کثرت کرو, اور ایسے تہوار کے موقع پر اپنے کو خود اپنے بچوں کو اس سے بچائے. اور بازی مرتبہ شاید یہاں نہیں ہوگا, اور یہی سوچنا چاہیے کہ کوٹھیوں پر لڑکے چڑھتے ہیں, لڑکیاں چڑھتی ہیں, آپس میں پتنگ بازی ہوتی ہے, ڈوریوں کے ذریعے سے اس کو کاٹا جاتا ہے, غلط تعلقات ہوتے ہیں, لڑکوں کے تعلق لڑکیوں سے, لڑکیوں کے تعلق لڑکوں سے. بھائی ہماری کمی ہے, اپنے بچوں کو اللہ کا ولی بناؤ, اپنی بچیوں کو فرما بردار بناؤ. ابھی میں نے مستورات کے پروگرام میں حضرت شیخ کی بہو کا تذکرہ کیا تھا, بھائی طلحہ کی بیوی کا رمضان میں انتقال ہوا. اس رمضان میں فرمایا, کیا حال تھا, مولانا افتخار صاحب کی لڑکی روزانہ 1 منزل قرآن کی پڑھتی تھی, 1 منزل قرآن کی پڑھتی تھی, روزانہ سورۃ کہف پڑھتی تھی,
کتنی ہزار مرتبہ اللہ کا ذکر کرتی تھی, ہر ہفتے حضور کی زیارت ہوتی تھی یا ہفتے میں کئی مرتبہ. 30 حج کرنے کا موقع دیا, حضور کی قبر کے پاس گئی, سینے میں تکلیف ہوئی, حضور سامنے آئے اور آنکھیں بند کی. حضور نے کہا بیٹا پیا تمہارے سینے میں تکلیف ہے, حضور نے دم کیا اور اب پیا کو اللہ نے شفا دی. اپنے بھائی کو بلا کر کے کہا بھائی اب میں رہنے والی نہیں ہوں, میرے ان پیسوں سے کانگڑا میں مسجد بنا دینا. ادھر ان کے ابا کو بھی کشف ہو گیا, مانا افتخار صاحب کو کہ بیٹا قبر کھود لو, آج میری بچی نہیں ہے, آج میری بچی چلی جائے گی, شام کو مہمان آنے والے ہیں, رات کو حضرت شیخ لینے آئے تھے, بڑے بڑے اکابرین لینے آئے تھے. ارے ایسی بچیاں ہو, آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں کہ مجال ہے کہ بچی شریعت کے خلاف کام کرے, مجال ہے کہ بچی نماز کو چھوڑے, مجال ہے کہ بچی دن میں ہزار مرتبہ درود شریف نہ پڑھے. میں نے ابھی بنگلور میں فون کیا 2 دن پہلے, بنگلور میں مدرسہ ایسا ہے 1 سال تک بچیوں کو تہجد کا اہتمام, اور وہ یوں کہتے ہیں کہ 2 سال تک بچی کو رکھو پھر ہمارے پاس لے جا کر دوسرے دن شادی کرو, شکایت آئے تو کہنا. ان کا شور بھی خوش, ان کے خسر بھی خوش, ان کی ساس بھی خوش, ایسی بچیاں گھروں میں پالو میرے بھائیوں, اس کے لیے ہمیں بتا پڑے گا. ہم خود بخود جب نیک ہوں گے, ابا نیک ہوتے ہیں بچے بھی نیک ہوتے ہیں. والا الیاس صاحب نیک تھے اور بھائی بہت آسان, مشکل مسئلہ ہمارے اللہ کو بنانا بہت آسان ہے. ایسے موقع پر ہر بھائی سچے دل سے توبہ کرے, اور ایسے جیسے پتنگ بازی کا موقع آیا ہے ہر بھائی احتیاط کرے, اپنے گھروں میں احتیاط کروائے, کریں گے بھائی. اور بھائی یہ سال کی پٹوری موبائل بچوں کو مت دو. ہاں اگر یقین ہے, ہمارے پاس ایک صاحب کا فون آیا ہم سے بیٹھ ہے کہ مول صاحب شادی شدہ ہے کہ میں موبائل رکھوں لیکن مجھے اطمینان نہیں, میں نے کہا ہاتھ مت لگا جب تک اعتماد نہ ہو جائے. لڑکے کو موبائل دینا 10 لڑکی دینے کے برابر ہے کہ لے بیٹا میں لڑکا دیتا ہوں یہ موبائل لے, اور اس کے میں تجھ کو 10 لڑکیاں دے دیتا ہوں, تو اس سے غلط تعلقات کر. اسی نے ستیہ ناش کر دیا. فرمایا میں کہتا ہوں جب پیٹ میں دکھتا ہے تبھی مول صاحبوں کے پاس آتے ہیں, تو مول صاحب تعریف دو. ہاں مول صاحبوں کے پاس ویسے بھی آؤ, زندگی میں چین کے اسباب ملیں گے. خدا پاک کی قسم میرے عزیزوں, اللہ سے اکثر تعلق جوڑو, قرآن مجید کی تلاوت کو اپنی زندگی کا معمول بناؤ, اپنے نبی صلی اللہ کے مخلوق کو تسلیم کر دو. ماشاء اللہ یہ زندہ دل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, سب لوگ طے کرو اب کی مرتبہ اترائن کے موقع پر ہمارے گھر میں یہ چیز نہیں ہوگی, کریں گے بھائی. اور گھروں میں تلاوت کو زندہ کرو. اب 2-3 باتیں بتا دو. دیکھو آدمی جب بہت کمزور ہو جاتا ہے نا تو بھوک نہیں لگتی اس کو, تو ڈاکٹر کے پاس لے جاتے بوتل چڑھتے, بوتل چڑھاؤ. اب بوتل چڑھتے ہیں تو اس میں کیلشیم آتا ہے, اب کہتا ہے کھانا لاؤ چائے پینی ہے, اب طاقت آئے. روحانیت جب بہت کمزور ہو جاتی ہے نماز اچھی نہیں لگتی, ان کو بوتل چڑھانے پڑیں گے. بوتل یہ میں اس کا نسخہ, روزانہ سونے کے موقع پر 3 مرتبہ درود شریف, 3 مرتبہ طلوع اللہ بسم اللہ کے ساتھ, اور 3 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد یہ نیت کرو اللہ پاک اس کا ثواب میرے نبی کو دے دے, میرا موصل ہے وہ, تمام صحاباؤں کو دے دے, تمام صحابہ عورتوں کو دے دے, تابعین کو دے دے, تمام نیک لوگوں کو دے دے. اے اللہ ان کی روح میری طرف متوجہ فرما. اگر کسی آدمی کا قبول ہو گیا وہ چکھ لے گا کیا ملتا ہے, پھر اب توفیق ہوگی دعا کی, اب توفیق ہوگی. یہ چھوٹا سا نسخہ بتا رہا ہوں, آسان ہے نا بھائی, 3 مرتبہ قبول نہ پڑنا, ایک یہ کام کرو. دوسرا کام یہ کرو پابندی سے, اگر تم سکھی ہونا چاہتے ہو چین چاہتے ہو, بھکاری کی طرح پابندی سے 10-15 منٹ اللہ کے سامنے عشقیا لے کر رونا شروع کرو, بھکاری کی طرح اللہ دیں گے. اپنے لیے رو, اپنے بچوں کے لیے رو. ولی الیاس بہت رویا تھا, حضرت مدنی بہت رویا تھا, اور جو روئے ہیں ان کو ملا ہے. اور حضرت مدنی, حضرت شیخ تو فرماتے ہیں میں نے 3 بزرگوں کو رات کے اندھیرے میں روتے ہوئے بہت دیکھا ہے, ایک چچا ولی الیاس کو, ایک حضرت مدنی کو, سانپ کے ڈسے ہوئے کی طرح روتے تھے, اور تیسرا میرے والد ماجد حضرت مولانا یحیٰ صاحب. رو اور بہت رو, صرف 10-15 منٹ کا وقت نکالو. ترتیب, پہلے اللہ کی تعریف کرو, تعریف کرتے نارے تو اتنا کرو, یا اللہ او میرے پیارے اللہ, او میرے پیارے اللہ, او میرے محسن اللہ. بچہ امی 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 بار بار کہے نا تو امی کا دل بھر آتا ہے اور دوڑ کر کے اپنے بچے کو سینے سے لگا لیتا ہے.
بول میرے لال تو کیا کہنا چاہتا ہے، ہمارا اللہ بھی کہے گا. اور اللہ اس میں اعظم ہے، قرآن پیر شیخ عبد القادر جیلانی نے کہا جب اللہ نکل رہا ہو اس وقت دل میں بھی اللہ، یہ اس میں اعظم ہے. پہلے اللہ کی تعریف کرو، نمبر دو حضور پر درود پڑھو، تیسری بات اپنی ہر چیز اللہ سے مانگو اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے اور پوری امت مسلمہ کے لیے. یہ دو کام، سونے کے موقع پر تین مرتبہ قل ہو اللہ، جب آسانی ہو تب دس پندرہ منٹ بھکاری کی طرح اللہ کے سامنے مانگنا. اور تیسرا کام کہ بھائی گناہوں سے بچو. یہ گناہوں سے بچنا بہت آسان ہے، گناہ کرنا مشکل ہے. حضرت تھانوی کو کسی نے کہا حضرت میں بد نظری نہیں کرتا تو بے چینی بہت ہوتی ہے، تو حضرت تھانوی نے فرمایا بیٹا بد نظری کرنے کے نتیجے میں جو بے چینی ہوتی ہے وہ زیادہ ہے، یا بد نظری سے بچنے کے نتیجے میں جو بے چینی ہوتی ہے وہ زیادہ ہے؟ وہ دیکھو بد نظری سے اگر تم نظر ہٹا دو گے تھوڑی دیر یہ بے چینی رہے گی، کوئی شکل تو نہیں دیکھی، لیکن اگر بد نظری کر لی تو بستر میں پڑے پڑے بھی تڑپو گے اور مہینوں تک وہ شکلیں دل میں سے نہیں جائے گی. فرمایا یہ حضرت تھانوی نے بتایا. اور بھائی گناہوں سے بچنا وہ فرض ہے، جیسے فجر فرض ہے، ظہر فرض ہے، یہ عمل کرو. اللہ کی باتوں پر کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے. اب بھائی دیکھو دعا کرو، دعا کرنے سے پہلے دو محمد قال الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما رفض به الغافلون. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد، تنحل به الأمم وتنفرج به القرى وتقضى به الحوائج ووسط الخواتم، ويستذكر على ابن وجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد فعال لما يريد، نسألك بنور وجهك الذي ما لا يقال عشر، نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، نسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك. يا مغيث حادثنا، يا مغيث حادثنا، يا مغيث حادثنا، يا كبير يا سميع يا بصير، يا من لا شريك له ولا مثيل له، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا عصمة الباعث الخالق الدرير، ندعوك كدعاء المستر الدرير، دعاء من قضى لك ربته، ودل لك جسمه، ورضي لك عرفه، اللهم لا تجعلنا بدعائك شقيا، وقم بي رؤوفا رحيما، يا صاحب كل فريق، يا مونس كل وحيد، يا شاهد غير مائل، يا غالب غير مغلوب، يا حي يا قيوم، منزول بك كل حاجة، منزول بك كل حاجة، منزول بك كل حاجة. اللہ پاک تیرے گھر آئے، اے اللہ پاک گھر تیرے نہیں آئے، پورے ٹولے کے ساتھ تیرے گھر پر کرنا دیا ہے. میرے پیارے رات کے رات کے موقع پر آئے ہیں، آئے نہیں ہے تمہیں بلایا ہے، تیری قسم اگر تو توفیق نہ دیتا تو مولا یہ قدم مسجدوں میں نہ آتے. یار اللہ تیری توفیق سے آئے ہیں، تمہیں بلایا ہے. اللہ پاک نہیں سے وکیل آدمی بلانے کے بعد خالی ہاتھ واپس کرتے ہوئے شرم محسوس کرتا ہے، پر تو کریموں کا کریم ہے. ارے پیارے اللہ تیری قسم دنیا میں تمہیں ایسے کریم بادشاہ بھی بنا ہے، جو اس کے گھر پر جو بھی گیا ہے بادشاہ نے ان کو جھوڑا پہنایا ہے، ان کی جھولیوں کو بھرا ہے، سونے چاندی سے نوازا کیا ہے. اللہ پاک تم کریم ہو، اللہ پاک خون ہو گئی ہماری، ہم نے آپ کو رات میں ناراض کیا، دن میں ناراض کیا، جان کر ناراض کیا، انجان کر ناراض کیا، بازار میں ناراض کیا، اللہ پاک مسجدوں میں ناراض کیا، اللہ پاک تلاوت کرتے کرتے ناراض کیا، لیکن بولو گے معاف فرما دے. ہم اقرار کرتے ہوئے تیرے دربار میں آئے ہیں، اے اللہ پاک اگر بچے نے اپنے باپ کو بہت ستایا ہو، حتیٰ کہ تھپڑ مارا ہو اور باپ بہت غصے ہوا ہو، مارنے کی تیاری میں ہو، لیکن اگر وہ بچہ دوڑا دوڑا آ کر باپ کا پاؤں پکڑ لے اور اتنا کہے ابا میری بھول ہو گئی، آئندہ کبھی نہیں کروں گا، اے اللہ باپ تیری قسم اتنا کہنے پر باپ کا دل نرم ہو جاتا ہے اور کہتا ہے بیٹا مت رو، جان نے معاف کر دیا ہے، حالانکہ باپ کو تو تماچا لگا تھا پھر بھی معاف کر دیا. اللہ پاک تم تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے ہو، اے مولا ہم آپ کے پیار کو کیسے بھولے، میرے پیار کی جھلک ہم نے ماؤں کے پیار میں دیکھی ہے، میرے پیار کی جھلک ماؤں کے پیار میں دیکھی ہے، تیرے گھر پر آئے ہیں
مولا گنہگار صحیح لیکن پھر بھی تیرے بندے ہیں, گندے ہیں پھر بھی تیرے بندے ہیں. مولا بچہ کھیلتے کھیلتے میلا ہوتا ہے, حتیٰ کہ پیشاب پخانہ کر جاتا ہے, مولا اس کے دل میں سے آواز آتی ہے کہ تیرے قبرے کو تیری ماں ہی بلائے گی. سچی کے وہاں نہیں جاتا, ممانی کے گھر نہیں جاتا, وہ بھائی کے گھر نہیں جاتا, وہ بچہ بڑے بڑے اپنے ماں کے گھر آتا ہے. ماں دیکھتی ہے میرے لال کیا ہوا, بچہ کہتا ہے میری ماں میرے پکڑ میں ڈوبے ہیں, میں نے پیشاب پخانہ کر دیا ہے. اللہ پاک تیری قسم ماں کی ہاری ہو لیکن پھر بھی کبھی نہیں مانتی, اسے تھانے لے جاتی ہے, کپڑے نکالتی ہے, نہلاتی ہے, پاؤڈر لگاتی ہے, سرما لگاتی ہے, سینے سے لگاتی ہے, پھر جب میں نے من کرنا بچہ پھر میں نے کرتا ہے, ماں پھر بدلتی ہے, پھر جب میں نے من کرنا ماں پھر بدلتی ہے. اللہ پاک کیا تم سب کے ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے نہیں ہو؟ اللہ پاک بھول ہو گئی ہماری, اللہ بھول ہو گئی, بھول ہو گئی, بھول ہو گئی, قسم بھول ہو گئی, بھول ہو گئی. ہم معافی مانگنے آئے ہیں, معافی مانگنے آئے اللہ پاک تو معاف کروا دے. اے مولا ہم نے آنکھوں سے ستایا ہے, ہم نے کانوں سے ناراض کیا ہے, لیکن مولا کیا کریں, اگر کوئی سو روپئے کا احسان کرے موت تک نہیں بھولتے. تمہیں تو کروڑوں کا دل دیا ہے, کروڑوں کی زندگی دی ہے, کروڑوں کے بچے دیے ہیں, سو جاتے ہیں تو ہماری انگڑیوں کا نظام چلاتا ہے, پھر ہم آپ کو کیسے بھولے. لیکن اللہ پاک کیا کرے, نفس پیچھے لگا ہوا ہے, شیطان پیچھے لگا ہوا ہے, شیطان کے عقل پیچھے لگے ہوئے ہیں. اے مولا ہم چڑھنا چاہے تو کیسے چڑھے؟ اے مولا تو ہمیں انگلی پکڑ کر منزل مقصود تک پہنچا دے, اے مولا منزل مقصود تک پہنچا دے, تیرے گھر آئے ہیں. تو ناراض مت ہو, ہم تجھے تلاش کرتے ہیں تو کہاں ملے گا؟ اے مولا تجھے لینے کے لیے کبھی اجتماع لے جاتے ہیں, کبھی قرآن لے کر کے بیٹھتے ہیں, کبھی بیوا کی خدمت کرتے ہیں, اے مولا کبھی کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کرتے ہیں, بس تو مل جائے. تیری قسم گھروں میں سب کچھ آ گیا, تو نہیں آیا, اگر تجھے لینے آئے ہیں اے مولا تو ہمارے دلوں میں آ جا, ہمارے بچوں کے دلوں میں آ جا, ہمارے گھر والوں کے دلوں میں آ جا, ہمارے گھروں کا نظام ایمانی بنا دے. صحاباؤں کے گھروں میں فجر سے پہلے بن بناہن کی آواز آتی تھی اور تلاوت کی آواز آتی تھی, ہمارے گھروں میں سب کو تہجد والا بنا دے, رونے والا بنا دے, ہماری بیویوں کو نیک بنا دے, ہمارے بچوں کو فرما بردار بنا دے, ہمارا تیرا ولی بنا دے, ولیوں کا سردار بنا دے, آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. اے اللہ پاس تیرے نام کے نبی کی عمر پر بڑے حالات ہیں, کڑوے حالات ہیں. اے مولا صحاباؤں کو حضور نے جس فتنوں سے ڈرایا تھا اور صحابہ ڈر گئے تھے اور رونے لگے تھے, آپ نے پسند دی تھی من رو, اگر میرے زمانے میں دجال آیا تو میں اکیلا مقابلے کے لیے کافی ہوں. اے مولا صحاباؤں نے فتنوں کا تذکرہ کو سنا تھا لیکن دیکھا تو نہیں, ہم نے تو دیکھ لیا کیا کرنا, دن کا عادت کتنا ہے, رات کا عادت کتنا ہے, رات کے اندھیرے میں اٹھتے ہیں اور بچوں کے چہروں پر نظر پڑتی ہے, تیری قسم خون کا فوارہ دل میں سے ہوتا ہے. اے اللہ پاک ہم جائے کہاں جائے تو ہمیں پکڑ دے, اتنوں کے دور میں تو انگلی نہیں پکڑے گا, ہمیں بچنا مشکل ہے, تو ہمیں بچا لے. کچھ بھی ہے ہم تیرے بندے ہیں, تیرے محبوب کی امتی ہے, تیرا نبی ہمارے لیے بہت رویا ہے, رویا ہے اور بہت رویا ہے, تڑپا ہے اور بہت تڑپا ہے, جنگلوں میں رویا ہے. صحابہ تلاش کرنے کے لیے جنگل میں گئے, چرواہے کو پوچھا کسی کو دیکھا ہے؟ ارے دیکھا تو نہیں ہے لیکن زمین پر سے کہیں سے آواز آتی ہے امتی امتی, دیکھا گیا ہمارا نبی ہمارے لیے رو رہا تھا. اے اللہ پاک کوئی امت کی طرف سے حضور کو جزا ہے خیر بتاؤ. اے فرشتوں, اے مجلس میں موجود فرشتوں, تم روٹے رب کو منا لو, تم مناؤ گے تو وہ مان جائے گا. اے مولا تو مان جا, مان جا اللہ پاک مان جا, ہم کس چیز کا واسطہ دے تو راضی ہوگا. اے مولا عمر کے زمانے میں برسات نہیں آ رہی تھی, حضرت عمر حضور کے چچا عباس کو لے کر کے گئے اور آسمان کی طرف دیکھ کر کے کہا اللہ پاک نبی تو نہیں ہے, نبی کے چچا کو لے کر کے آیا, ان کے چہرے پر واسطہ, ہماری ضرورت پوری فرما. اللہ پاک عمر کو تو حضرت عباس ملے تھے, ہم کس کو لائے؟ نہ ابو بکر ہے, نہ عمر ہے, نہ عثمان ہے, نہ علی ہے. تیری قسم ہم تو بہت پورے قیامت میں آ رہے ہیں, دجال کی آمد آمد کا دور ہے. اے مولا, اے مولا تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں ہے, ارے ٹکڑا تجھے نہ سنائے تو کس کو سنائے؟ ہماری ماں خود محتاج ہے, ہمارا باپ خود محتاج ہے, اس لیے سنانے آئے ہیں تو سن لے. مولا کچھ بھی ہے تیرے نبی کی امتی ہے. اے فرشتوں, اے فرشتوں,
آپ کو بہت ستایا تھا, ابو بکر کو بھی ستایا تھا, عمر کو بھی ستایا تھا, مسلمہ کو ایک انسان کے گھر سے تھے, ابو ایوب نہیں تھے, بیوی موجود تھی, حضور کا استقبال کیا, حضور کو گھر میں بٹھایا, دوڑی دوڑی باغ میں گئی, آپ کے شوہر کو کہا ابو ایوب جلدی چلو حضرت آئے ہیں, شاید حضرت کو بھوک نے ستایا ہے, ابو ایوب کون دوڑے آئے, کچی بڑی سنور لے کر کے آئے, اے اللہ پورے شہر میں ایسا کوئی خرابہ تو نہیں ہوگا, اس گھر میں اتنا پاپا ہو, ابو ایوب ساری گئی کچی مٹی کھجورے رکھی, محمود کھانے لگا, بھوک لگی تھی, ابو ایوب نے روٹی بوٹی تیار کی, جب روٹی بوٹی آئی سامنے تو آپ نے کسی صاحب کو کہا بھائی میرے فاطمہ کے پاس لے جاؤ, تین دن ہو گئے فاطمہ نے کچھ کھایا نہیں ہے, اے اللہ پاک جو نبی ہمارے لیے بہت رویا ہے, اور نبی کے رونے کی آج رکھتے ہوئے ہم سب کو معاف کروا دے, امت کو معاف کروا دے, میرے محمود کی ایک امتی کو معاف کروا دے, اے اللہ پاک ہمارے پاس تو کوئی عمل کا راستہ نہیں ہے, ہمارے تو برا بھی گناہ ہے اور ہماری تو نیکیاں بھی گناہ ہے, لیکن میرے بس تیرے کرم کا راستہ ہے, میری قسم تیرے کرم کا راستہ ہے, تیرے بدل کا راستہ ہے, حضور کے آنسوؤں کا راستہ ہے, جو بدل میں رویا ہے, بہت میں رویا ہے, خندق میں رویا ہے اور بہت رویا ہے, دنیا سے جانے کا دن آیا, پیر کا دن تھا, صحابہ کھچاکھچ مسجد نبوی میں بھرے ہوئے تھے, آپ نے فرمایا صحابہ کو دیکھ کر آپ نے بڑے بڑے آپ سے کہا ہے, علماء فرماتے ہیں آپ اس لیے روئے خوشی کے, میں جب آیا تھا تو اکیلا تھا, سوال ہاتھ کا مربع سے جان ہوا ہے, ابو بکر بھی ہے عمر بھی ہے, آپ خوشی کا روئے, والوں نے کہا آپ غم کا روئے تھے, کہ ان صحابہوں نے تو مجھے دیکھا ہے, وہی کو اتر کے دیکھا ہے, قرآن سنتے دیکھا ہے, لیکن 15ویں صدی میں میری معذور ہو بتائے, صبح کا کتنا عذر ہوگا, شام کا کتنا عذر ہوگا, میری معذور امت کا کیا ہوگا, اے اللہ پاک نبی ہم کو یاد کرتے ہوئے تھے, گناہوں کا لال گناہ کرتے ہوئے ہم سب کو معاف کروا, سب کو ریت بنا, سب کے گھروں میں تلاوت زندہ کروا, سب کے گھروں میں فجر سے پہلے ذکر زندہ کروا, اے اللہ کون جنت میں جانا نہیں چاہتا, لیکن دشمنوں کی تدبیروں سے ہم بہک گئے ہیں, اے اللہ یہ سب میرے بھائی ہیں, اے پیارے اللہ دے ایک مرتبہ دے, ایک مرتبہ دے تیرے کلام پاک کی حکمتوں کا واسطہ, اگر کوئی تاجر ہے تو نیک تاجر بنا دے, کوئی ملازم ہے نیک ملازم بنا دے, کوئی باپ ہے تو نیک باپ بنا دے, ایسا باپ رات کے سناٹے مسلے پر رشیا لے کر رو رہا ہو, بچہ رو کر کہے پتا کیوں رو رہے ہو, باپ کے کہے بیٹا مرنا ہے, مرنے کے بعد خدا کو جواب دینا ہے, اور بچہ بھی رونا شروع کرے, اے اللہ ایسا ماحول کرو گھروں میں پیدا ہوتا ہے, اے مولا دعوت کی مبارک شام کو دین کے دنیا کے چپکے چپکے میں آفیت کے ساتھ پھیلا دے, آپ اس کے اقتدار کو ختم کروا دے, جو بیمار ہو ان کو شفا عطا فرما, جو مقبوض ہو ان کو قلب سے سنتوشی عطا فرما, جو بے رشتہ ہے نئے رشتہ عطا فرما, نیک اولاد کی مطمئنی ہے نیک اولاد عطا فرما, کریم اولاد کی خواہش مند ہے کریم اولاد عطا فرما, اے اللہ کا جو باتیں کہی گئی سنی گئی پورے مجمعے کو اہتمام سے اس پر عمل کرنے کی توفیق, دشمنوں نے ہمارے بھائیوں کو کھلونا بنا دیا ہے, ان جوانوں کو سمجھا دے کہ وہ جوان علماء سے جڑ گیا, تاجروں کو سمجھا دے وہ علماؤں کے پاس آ کر کے بیٹھے, اے مولا صحابہ کوئی بھی ہو دوڑے دوڑے حضور کے خدمت میں آتے تھے, مولا علماء انبیاء کے وارث ہیں, عوام کے دل میں علماء کی قدر کی توقع کرتا ہوں, جو چھوٹی چھوٹی تنخواہوں پر بچوں کو قرآن پڑھاتے ہیں, مولا چھوٹے سے انگریزی پڑھانے کی کیا تنخواہیں ہوتی ہے, اور یا قرآن مجید پڑھا رہے ہیں, دنیا اور آخرت کے نجات کے ذریعہ پڑھا رہے ہیں, مولا ان علماؤں کو بھی ہمت عطا فرما, عوام کی خیر خواہی عطا فرما, عوام کے دل میں علماء کی عظمت عطا فرما, اللہ پاک بہت کچھ کہنے کو جی چاہتا ہے, اور کیوں نہ کہے ہم سے بڑا فقیر کوئی نہیں ہے, جھوٹے لٹائے ہیں اور اس سے بڑا غنی کوئی نہیں ہے, لیکن اللہ پاک ہمیں نہیں آتا, جو ہماری ضرورت کی چیز ہو آفیت کے ساتھ عطا فرما, جنہوں سے حضرت نے بنا چاہیے ہم سب کو بنا نصیب فرما, اللہ مجینا کے طالبی بڑا کروں کا نہ آئی بھی ہر تمنا دل دل سے رخصت ہو گئی, ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی, اب تو آنا اب تو خلوت ہو گئی, اللہ پاک تجھے تلاش کر رہا ہے, تیری قسم ماں سے پہلے پہلے اگر کوئی ارمان ہے ساتھی تو وہ یہی ہے کہ بس تو ہمارے دلوں میں آ جا, مولا جس نے کو ملی ہے لیکن چیزوں کو بنانے والا نہیں ملا, مولا تو آ جا, آج ہم تجھے
لڑنے کے لیے آئے ہیں. اگر آپ پورے مجمعے کو تیری معرفت کے تابع ہے رابیت کے ساتھ کام پا الہی مقصود من توی و معرفت تو الہی مقصود من توی و رضائے تو محبت و معرفت خود بھی دے. اے اللہ ہمارے دعا کو حضور کی تفریح میں قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين.